अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं रूहियत चैनल और मैं हूं आयशा। क्या हाल है आप लोगों के, और उम्मीद करती हूँ आप जहां भी होंगे खैरो आफियत के साथ होंगे, मज़े में होंगे। और यार 2 छुट्टियां आने वाली हैं, मेरी प्लानिंग बिल्कुल स्टार्ट हो गई है यार। सब लोग ऐसे ही कर रहे होते हैं जब लगता है कि बस आखिरी जो है वर्किंग डे है और उसके बाद अगला दिन जो है जहन में चल रहा होता है यार ये करूंगी, मैं नींद करूंगी, मैं नाश्ता बाहर से करूंगी और घर में मैंने कुछ नहीं पकाना, बहुत कर लिया। सुबह जब आती तो आपको बता चुकी यार इतना कुछ करना पड़ता है, आटा गूंदना, पराठे पकाना और बर्तन धोना, क्या क्या काम नहीं करके मैं आती। और उसके बाद जो है अब लग रहा है कि यार 2 दिन सुकून के गुजरेंगे इंशाल्लाह खैर आफियत के साथ ही गुजरेंगे। अच्छा, तो मजे की बात है यार, आदत हो गई है यार, जब से न्यूज़ चैनल पे बंदा आया है तो कुछ ना कोई न्यूज़ जो है शेयर करती ही रहती हूँ। लेकिन मैं थोड़ा एंटरटेनमेंट साइड पे ज़्यादा जाती हूँ यार। मॉर्निंग शो है, थोड़ा सा लाइट होना चाहिए। क्या यार न्यूज़ सुन के, मुल्की हालात देख के, सियासत देख के बंदा जलता रहता है, कुड़ता रहता है। तो मैं कहती हूँ कुछ ऐसी बातें शेयर करें जो कि इंटरेस्टिंग भी हो, जिससे कुछ हमें मोरल जो है लेसन भी मिल जाए। बता एडवाइस करने की जरूरत ही ना पड़े यार, मुझे एडवाइस से ना बड़ी चिढ़ होती है। तो बात ये है कि सोशल मीडिया जो है हमारा, जो इसका इस्तेमाल है वो इस कदर बढ़ गया है, या ये एक ऐसा प्लेस है जो हमें लगता है कि यार जिसको हम इस्तेमाल करेंगे और रातों रात शोहरत हासिल कर लेंगे। आजकल ना लोग शोहरत के पीछे हैं यार, नाम बन जाए। और दरनीर की जो वीडियो आई, ये मैं हूँ, ये हम हैं, ये हमारे जो भी है यार, जो हमारी कार है और ये हमारी पारी हो रही है। तो इसी तरह कितने लोगों ने उसको कॉपी किया, करते गए और जनाब यहाँ से बाहर से और हर जगह से जनाब। ये तो कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो खुद ब खुद कहते हैं ना, ये किसी की वो कहते हैं नसीब खुद ब खुद जाग जाते हैं और पता ही नहीं चलता यार। तो कुछ ऐसे ही था। लेकिन इन दिनों में कल की जो एक न्यूज़ थी मैं शेयर करना चाहूंगी कि हमारे जो है सिंध पुलिस की खवातीन कांस्टेबल्स जो हैं उन्होंने भी यही वीडियो पर जो है पावरी की जो है दरनीर की वीडियो पर जनाब वीडियो बनाई और फिर उसको जो है टिकटॉक पर अपलोड कर दिया। और हुआ क्या ये पूछे कि क्या नहीं हुआ, उनको अपनी जॉब से हाथ धोने पड़ गए। देखो यार, अंधाधुंध तकलीद करते हैं हम इन चीज़ों की, और कभी कभी जो है हमारे लिए प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है। यूनिफॉर्म में वो खवातीन थी और उन्होंने क्या कहा, ये हम हैं, ये हमारी कार है और हमारी खुआरी हो रही है। और अच्छी तरह से खुआरी हो गई उन बेचारियों की। और जब ये जो है वीडियो अपलोड हुई और मकबूल हुई तो सिंध पुलिस ने जनाब महकमाना कार्रवाई की और इन तीनों कांस्टेबल्स खवातीन को जो है इनकी इंक्वायरी भी इनकी हो रही है और इनकी तनख्वाहें रोक दी गई, अलाउंसेस रोक दिए गए यार। तो यही है यार, हम लोग क्या करते हैं, कुछ नया क्यों नहीं करते। कोई कर रहा है, कोई पॉपुलर हुआ, दरनीर हो गई हैं और बस हमने सोचा यार हम भी हो जाएंगे, बस वही कुछ करेंगे यार। जो उसको शोहरत मिलनी थी ना वो मिल गई। अब आप कुछ भी कर लें तो आप मशहूर होने वाले नहीं हैं। तो कुछ और करें, कुछ नया करें और कुछ क्रिएटिव करें यार। ये क्या कर रही हैं, बस मुझे यही कहना है। अब ज्यादती हुई है या नहीं हुई है इसके चक्रों में तो मैं पढ़ने वाली हूँ नहीं, लेकिन सही इस्तेमाल करना बहुत जरूरी है। और जरूरी नहीं कि हर बंदा वही अल्फाज बोलकर वही शोहरत हासिल कर पाए। तो खुदारा कुछ अपना भी ख्याल करें। और जब आप ड्यूटी पर होते हैं, जब जॉब कर रहे होते हैं, तो इन चीज़ों का ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है। अच्छा जी, आगे बढ़ते हैं और हमारे जो आज गेस्ट हैं उनको शामिल करते हैं। हमारे साथ जी सहाफ़ी हैं, सोशल वर्कर हैं, शेख मुमताज़ साहब, उनको वेलकम, खुश आमदीद। मुमताज़ साहब तो मुमताज़ ही नहीं, आपकी मेहरबानी। थैंक यू, आप तशरीफ लाए। और हमारे साथ आज सुबह में आ रही थी तो छोटे चूजे जो है एक शख्स साइकिल पर लेके जा रहा था अपनी, और केज में थे। तो मेरा बड़ा दिल कह रहा था यार ये कलरफुल रेड ग्रीन और प्यारे कलरफुल चूजे थे, तो यार मुझे भी पालने चाहिए, मेरा जहनू बड़ा खुश होगा। तो मियाँ साहब ने कहा नहीं यार बिल्ली खा जाएगी तो इसलिए मैंने सोचा कि जनाब आज क्यों ना, बल्कि मेरे जो अपनी कोलीग हैं, प्रोड्यूसर हैं, हमने सोचा यार डॉक्टर को बुलाते हैं, वो पेट स्पेशलिस्ट को बुलाते हैं और उनसे पूछते हैं कि कौन कौन से पेट हैं जो पाले जा सकते हैं, जिनको आसानी से घर में रखा जा सकता है। तो डॉक्टर फहदुल्ला हमारे साथ, वेलकम, खुश आमदीद। कैसे हैं डॉक्टर साहब? अल्लाह का शुक्र, आपकी दुआएं हैं। आप बताइए तबीयत कैसी? बिल्कुल ठीक ठाक। तो डॉक्टर साहब ये बताइए, कलर क्या नेचुरल होते हैं या इनको रंगते हैं? ये जो रेड और ग्रीन और इतने प्यारे कलरफुल चूजे देखे हैं मैंने आज सुबह। असल में उन्होंने सेल भी तो करना है, ये बेसिकली ना ये ब्रॉयलर चिक्स होते हैं
येलो नहीं ये चेक्स येलो नहीं होते, जब ये हैच करते हैं हैची से ले लेते हैं। हाँ। ये थोड़ी सी डिफॉर्मिटी होती है इन चेक्स में, हाँ। ठीक है, तो ये काउंटिंग में नहीं आते, ये सेल नहीं होता, तो ठीक है। ये कचरा के तौर पे बाहर फेंक दिया जाता है या उस लो कॉस्ट पे सेल कर दिया जाता है, तो फिर छाबड़ी वाले, साइकिल वाले, छोटी दुकानों वाले ये ले लेते हैं और इनको कलर में डिप करते हैं। ओए होए, यानी रंगाई करते हैं, जैसे दुपट्टे की रंगाई होती है तो इन बेचारे चूजों की कलर वाले रंगाई पानी में होती है। डिप करके निकाल लेते हैं, वो ड्राई हो जाते हैं, कोई गुलाबी है, कोई नीला है, कोई पीला है, कोई सुर्ख है, तो वो आपको कलर मिलेगा। और देख के दिल खुश हो रहा होता है यार। वो इसीलिए तो सेल, क्योंकि वैसे तो सेल होने नहीं है, हाँ। तो कलर दे के उसको रंग के तो फिर वो सेल करने होंगे। वाह जी वाह, जबरदस्त। शेख साहब आपकी तरफ आते हैं, पेट पे तो बात होगी और मुझे बड़ा शौक है क्या क्या पेट रखने चाहिए, ये तो मैं जानती हूँ शेख साहब, लेकिन ये बताएं कि टिकटॉक का इस्तेमाल बहुत ज्यादा बढ़ रहा है, लोग स्टंट कर रहे हैं। ले दिनों भी हादसा हुआ, 3 बच्चे आप बता रहे थे, तो ट्रॉलर के नीचे आ गए टिकटॉक बनाते बनाते। यार ये एक नहीं है, ये तो आए रोज इस तरह के हादसे जो है ना सुनने को मिलते हैं। और देखें कि कहीं हमने शोहरत के पीछे भागे और कहीं अपनी जॉब से जो है हाथ धो बैठे, क्या कहेंगे इस हवाले से? नहीं, बहुत अच्छी बात है, आपने इब्तदाइयों में ये बात कही कि वो सिंध पुलिस की 3 कांस्टेबल, देखिए जहां आप जॉब कर रही हैं ना, कर रहा है या कर रहे हैं, देखो जब तक आप रूल को फॉलो नहीं करेंगे, कवानीन को फॉलो नहीं करेंगे, उसके अगेंस्ट चलेंगे, तो आप यूनिफॉर्म डाल के पहन के तो फिर आप ऐसी टिकटॉक बनाएं, तो ये तो गलत बात है ना, ये तो महकमाना रूल के खिलाफ है। फिर एक इंसान को जेब भी नहीं देता है, अगर आपने बनानी है तो आप बगैर यूनिफॉर्म के बना लें, आप आम लिबास में। तो लेकिन ये तो एक महकमे को बदनाम करने वाली बात है ना, मकसद है कि ये हम है, ये गाड़ी है, ये ख्वारी हो रही है, लेकिन देखें ड्यूटी होती है, तो इसीलिए ये गलत बात है। दूसरी तरफ हम बात टाइम हमारे जहन में नहीं होता, बात टाइम हम जो है हमारे कहते हैं ना कि जहन में नहीं होता कि ऐसा हो जाएगा अगर हम ऐसा करेंगे, तो हम लोग भी इंजॉय कर रहे होते हैं यार। कोई जॉब पर भी हो तो वो भी इंजॉय, मुझे अक्सर लोग यहाँ आते हैं वीडियो बना रहे होते हैं, टिकटॉकर स्टार भी आते हैं, उनको बड़ा शौक होता है यार, कहते हैं आ जाओ आयशा, तो मैंने कहा यार ये शौक मुझे नहीं है यार। ओवर कॉन्फिडेंस होता है, ओवर कॉन्फिडेंस होता है, लेकिन गलत बात है। देखिए शायद उनके जहन में नहीं था कि उनका ये एक्ट जो है उनको कहाँ लेकर जाएगा, उनकी मुलाजमत से हाथ धो बैठे। देखिए ना, गलत बात है। देखें गवर्नमेंट की जो जॉब है ना, वो उसके रूल होते हैं। मकसद है कि एक सिंध पुलिस, एक सिंध की हो, पंजाब की हो, केपी की हो, बलूचिस्तान हो पुलिस, वो महकमा है, महकमा है। कोई मकसद है कि ये तो नहीं है कि थिएटर ड्रामा तो नहीं है कि हमने जो बोल दिया, जो कह दिया वो चल गया, लेकिन गलत बात है। जहां दूसरी तरफ हम आते हैं नौजवानों पे, अब पाकिस्तान के अंदर एक रिपोर्ट शाया हुई थी तकरीबन 2 सालों के अंदर 250 से ज्यादा नौजवान, जिसके अंदर मेल भी फीमेल भी, वो हादसात का शिकार हो गए हैं। कोई गाड़ी के आगे आके, कोई पहाड़ी पे ऊपर बुलंदी पे गया, ऊपर से गिर के, कोई ऐसे मुख्तलिफ, कोई पिस्टल के साथ उसने बना रहा था, वो गोली चल गया। तो अब कल की बात है, आज के अखबारात के अंदर बड़ी खबर लगी हुई है कि 3 नौजवान ट्रॉलर के आगे जा रहे थे कि ये हमारी बाइक है, ये हम है, पीछे ट्रॉलर है। वो उसी तरह वो पर ट्रॉलर गया, उसकी दो की वहीं डेथ होगी, एक अस्पताल जाके वो उसकी डेथ होगी। देखिए अब माँ बाप के लिए तो बहुत बड़ा एक अलमनाक हादसा है, ये तो ना भूलने वाला है। अल्लाह ताला सबको अपनी हिफ्ज़ मान में रखे, सबके बच्चों को, जिनको अल्लाह ताला ने औलाद दी है, अल्लाह ताला उनकी हिफाजत फरमाए। देखिए माँ बाप के लिए इससे बड़ा सदमा नहीं होता उसकी जवान औलाद चली जाए। पार्टी करते करते ये हम हैं, ये हमारी बाइक है, ये पावरी हो रही है, और उसके बाद आप ट्रॉलर के नीचे आ गए। अभी इसी तरह रावलपिंडी के अंदर लड़का, वो पीछे गाड़ी आ रही है, लड़का मकसद है कि उसके आगे रन कर रहा है, तो जैसे वो थोड़ा सा गाड़ी करीब आई, हॉर्न दे रही है, बार बार हॉर्न दे रही है। एक बड़ी वीडियो है तकरीबन 1.5 मिनट की है, वो हॉर्न दे रही है लेकिन नहीं हटा। जैसे वो करीब आई है, उसके पीछे दिमाग के अंदर वो लगा है, वो ऐसे कलाबादी खाते हुए पड़े गिरा रावलपिंडी के अंदर। तो देखिए इतना बड़ा जुल्म की, ये तो खुदकशी है ना। इसको आप ये नहीं कह सकते कि हादसाती मौत तो नहीं, ये तो खुदकशी है जो कि इस्लाम में हराम करार दी गई है जी, और बख्शिश भी नहीं है। देखिए इंसान अपनी जान को खुद अपने हाथों खत्म करे तो वो तो खुदकशी है। बिल्कुल। तो आप इस खुदकशियां तो न करें ना अपनी शोहरत के लिए, अपने मकसद है कि टिकटॉक के फॉलोअर्स बनाने के लिए खुदकशियां तो न करें ना। ये अपनी जिंदगी है, अल्लाह ताला जैसे आपने बताया कि ये तो अल्लाह ताला की तरफ से है, जिसको अल्लाह ताला शोहरत दे दे, जिसे वो तो इज्जु मंद शाह, वो तो जिल्लु मंद शाह बेदिकल, ये तो अल्लाह ताला के हाथ में है ना। अल्लाह ताला मालिक है,
وہ جس کو چاہے عزت دے دے، جس کو چاہے جو عطا کر دے، وہ تو اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے، انسان بہتر نہیں جانتا، اللہ تعالیٰ جانتا ہے. ٹھیک ہے ڈاکٹر فاضل اللہ، آپ نے بھی کوئی بنائی ویڈیو اس طرح کی، یہ میں ہوں، یہ میرے پرندے ہیں، اور اتنا ٹائم نہیں ملتا، مصروفیت اتنی ہوتی ہے اس قسم کی. اچھا یہ بتائیں کہ آج ہم نے نا مین پالتو جانور کی بات ہوتی ہے، پیٹ کی بات ہوتی ہے، گھر میں ہم اپنے رکھتے ہیں، اور ان کی ایک تو خوراک پر بات کریں گے کہ سب سے مین مسئلہ ہوتا ہے کہ کیا دیا جائے. بلیوں کے حوالے سے تو بات ہو چکی ہے، بہت مرتبہ ہو گئی یار، ہڈیاں مت دیا کریں، یہاں گھروں میں ہڈیاں دینے کا بڑا رواج ہے. بلیاں بیچاروں کو کچھ بھی نہیں، یا چھچڑے یا ہڈیاں، اور تو کچھ ہوتا نہیں ہے، وہی ڈالے. مہنگائی کا زمانہ ہے اور کیا دیں ہم. بتائیں. دیکھیں کیٹس کے بارے میں تو آپ موسٹلی جو ہے کمپنیز کے فوڈ پروڈکٹ اویلیبل ہیں، مہنگے ہوتے ہیں، مہنگے ہیں، آپ نہیں افورڈ کر سکتے، کوئی زبردستی نہیں ہے، وہ بھی آپ ہوم میڈ ڈائٹ سے ہی بنتے ہیں. چکن دے دیں، فش دے دیں، جو گھر میں آپ کا سالن بنتا ہے اس میں سے بوٹی نکال کے اس کو آپ روٹی میں لپیٹ کے، لیکن اس میں مرچیں نہیں ہونی چاہیے. ٹھیک ہے. اس کے اندر کالی مرچ ہے، سبز مرچ ہے، الگ سے نہیں ہے، مرچ تیز نہیں ہونی چاہیے ان کھانوں میں. تو وہ آپ اپنے گھر کی جو روٹی ہے، چاول ہے، جو آپ کے گھر کا چیزیں بچتی ہیں آپ، لیکن وہ فریش ہونے چاہیے، اور اس کے اندر یہ نہ ہو کہ 2-4 دن کی باسی پڑی ہوئی ہو تو آپ نے جان چھڑانی ہو، پھینکنے سے بہتر جانور کو ڈال دیں، تو وہ پھر آپ کے گلے فٹ ہو جائے گی، کیونکہ وہ جب جانور اور کھائے گا تو آٹومیٹکلی اس سے بیمار ہونا ہے. بالکل ہوتے ہی. اچھا دوسری بات یہ ہے کہ کچا گوشت جو ہے اس سے اوائڈ کر لیں. اکثر لوگ یہ کرتے ہیں کہ اٹھایا بوٹی پھینک دی، یار بلی کھڑی تھی چھچڑے پھینک دیے. نہیں ایسے نہیں کرنا چاہیے. دیکھیں یہ کارنیورز ہیں، گوشت خور تو ہیں، ان کو آپ ہفتے میں 1 یا 2 دفعہ کچا را دے سکتے ہیں، بٹ اس کو چاپ کر لیں، قیمہ بنا لیں، یا چھوٹی بوٹیوں کے ٹکڑے کر لیں، جیسے آپ باربیکیو کا کرتے ہیں یا جیسے کڑھائی کا کرتے ہیں، چھوٹے سائز کے، تاکہ اس کو چیو کرنے میں آسانی ہو، کہ جب وہ نکلے گی تو وہ اندر اسٹک کرتی ہے. جانور کی حوث ہوتی ہے کہ میں جلدی سے کھا لوں، اس کو چھوٹے پیسز میں کریں تاکہ پرابلم ہے. اور ہفتے میں 1 یا 2 دفعہ آپ دے سکتے ہیں. را میٹ اسے کہتے ہیں، کچے گوشت کو، وہ دینا چاہیے تاکہ اینیمل یوز ٹو ہو. ہر چیز ہمیشہ ہر چیز اویلیبل نہیں ہوتی. چھپکلی بھی نہیں چھوڑتی یہ لوگ، چوہے بھی نہیں چھوڑتے، بلیاں کا تو حال ہی نہ پوچھے. یہ نہیں اب شانی ہوگی، چوہے چھوڑ دیتی ہیں، کھیل کھول کے چھوڑ دیتی ہیں. مرغیاں چھپکلیاں کھا جاتی ہیں. اللہ واقعی کھا جاتی ہیں یار، مرغیاں کھا جاتے ہیں، ان کو ہم کھاتے ہیں، چھپکلیاں کھا جاتی ہیں. کھانے والی چیز ہے نا، کسی کو بھی مل جائے، میسر ہونے کی بات ہے. تو بات یہ ہے کہ جو اسٹرے کیٹس ہیں موسٹلی وہ اس قسم کے اٹیکس کرتی ہیں. جو آپ کے گھر میں جو پالتو بلیاں ہیں یا پالتو جانور ہے وہ اس قسم کے حرکات نہیں کرتے، کیونکہ ان کو پتہ ہے ان کو کھانے کو اچھا ملے گا، اس کو چبانے میں پکڑنے میں مار بھی پڑ سکتی. تو وہ موسٹلی جو ہے جو ہوم میڈ ڈائٹ ہے آپ وہ دے سکتے ہیں. ڈفرینٹ کوالٹیز کے پروڈکٹ بھی اویلیبل ہیں. اگر آپ کو اتنی تردد نہیں کر سکتے تو ڈفرینٹ پرائسز کے ساتھ ہیں، جو آپ کی پاکٹ آپ کو دیتی ہے اجازت اس کے حساب سے جا کر جو ہے لے سکتے ہیں. ڈفرینٹ پرائسز میں ملتے ہیں، ڈھونڈنی پڑیں گی یہ چیزیں. ملتان میں ذرا کم پائی جاتی ہیں. نہیں اب کافی سٹورز پہ بھی اویلیبل ہیں، شاپس سے بنی ہوئی ایکسیسریز کی، کلینکس پہ بھی اویلیبل ہیں، تو آپ لے سکتے ہیں ڈفرینٹ کوالٹی کی. جس کی بیسٹ پیٹ کون سا ہے جو پالنا بھی آسان، رکھنا بھی آسان اور اس کو کھلانا بھی آسان، یہ بتائیں، سستا بھی پڑتا ہو، یعنی رکھے بچے کا شوق پورا. پیٹ رکھنے کے لیے آپ کو سب سے پہلے اس کے اندر انٹرسٹ ہونا ضروری ہے. جب آپ انٹرسٹڈ نہیں ہوں گے تو پیٹ کو رکھنے کا کوئی فائدہ نہیں، چاہے آپ اچھا لیں، آسان لیں یا مشکل لیں. مشکل کا مطلب ہے کہ اس کو ہینڈل کرنا ایزی نہ ہوتا ہو. تو جو آپ ایزیلی ہینڈل کر سکیں، جو آپ سنبھال سکیں، وہ آپ پیٹ گھر میں رکھ سکتے ہیں. کیٹس ہیں، ڈاگز ہیں، برڈز ہیں، ایون کہ لوگوں نے ریپٹائلز رکھے ہوئے ہیں، وائلڈ بھی اینیمل رکھے ہوئے ہیں. تو وہ آپ کی کیپنگ پہ ہے، آپ کی پاکٹ پہ ہے، آپ کے رکھنے پہ ہے کہ آپ اس کو کس طرح سنبھالا کر سکتے ہیں. میں کل ویڈیوز دیکھ رہی تھی، زینوں نے لگائی تھی یار، لوگوں نے سانپ بھی پالے، اور اینا بڑا سانپ، موٹا تگڑا سانپ، اور یہ بالا اور لے کے بازار سے. کچھ ایسے پتہ کیا ہوا، سانپ جو ہے اپنے مالک کو ہی، یہ چیز تو غلط ہے. سانپ اور اس طرح سے جو ہے جانور رکھیں جو کہ خون خوار ہوں. بہت سارے اور بھی ہیں. کل میں اسکول میں تھا تو بچوں نے وہاں پہ وائلڈ ڈے جو ہے نا، وائلڈ اینیمل ڈے سیلیبریٹ کر رہے تھے وہ. تو وہاں پہ انہوں نے بچوں نے مجھ سے پوچھا کہ کیا یہ وائلڈ اینیمل کو میں پیٹ رکھ سکتے؟ تو میں نے کہا نہیں رکھ سکتے، کیونکہ وائلڈ اینیمل وائلڈ ہے، اس کا انسٹنکٹ جو ہے وہ کسی وقت بھی اپنا جو رکھنے والا ہے کیپر کو، اس کو اٹیک کر سکتا ہے. تو بھول جاتے ہیں وہ وائلڈ اینیمل، کوئی بھی ہو. شیر ہیں، لوگ شیر رکھتے ہیں، بڑے شوق سے لے کے پھر رہے ہوتے ہیں. پاکستان میں بہت سارے لوگ ایسا کرتے ہیں. تو یار یہ شوق اچھا نہیں ہے. یہ جب بھی کرے گا آپ پہ اٹیک، آپ کے بچوں پہ اٹیک، تو یہ احساس نہیں ہے ان کو. لوگوں کو میں تو حیران ہوتی ہوں، کھلے عام لے کر پھر رہے ہوتے ہیں، بیٹھکوں میں لے کر پھر رہے ہیں، دوستوں میں شو مار رہے ہوتے ہیں.
تو یہ چیزیں بلکہ شو مارتے مارتے اپنے 2-4 دوست آئے ہوئے نا، کسی کو تنگ کرنے کے لیے اس کے آگے اس کے چھوڑ دیتے ہیں. ہاں بالکل ٹھیک ہے، وہ جب ڈرتا ہے تو وہ اس کو انجوائے کر کے اس کی ویڈیو بنا کے پھر اس کو اپلوڈ کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ غلط ہے. جانور کا موڈ کسی وقت بھی بدل گیا تو اس نے آپ کو بھی نہیں دیکھنا اور اس نے اگلے والے کو بھی نہیں دیکھنا، اسے اٹیک کر دینا اور وہیں پہ وہ چھوڑتا نہیں جانور. جب وہ اس کی گرپ اتنی ہے وائلڈ اینیملز کی کہ وہ عام بندہ نہیں چھڑوا سکتا اس کو. بالکل بالکل. اگر وہ را ہینڈیڈ ہے، اس کے ہاتھ میں اسٹک نہیں ہے، اس کے ہاتھ میں گن نہیں ہے، تو اگر وہ اس نے پکڑ لیا تو زیادہ ہے. پاکستان میں یہ ہمیں زیادہ دیکھنے کو ملا، سانپ بھی دیکھنے کو ملا. عرب کنٹریز میں بہت زیادہ ہے. دبئی میں، سعودی عرب میں اس قسم کے وائلڈ اینیملز ان لوگوں کو شوق ہے. عربی بہت شوق کرتے ہیں شیروں کا، چیتوں کا. اس سے کچھ بہادری شو کرنا چاہ رہے تھے؟ دیکھو کتنے بریو ہیں، یہی وجہ اور کوئی ریزن ہی نہیں رہا. نہیں، بریو نہیں ہے وہ، ایکسپوز کرتے ہیں اپنے آپ کو، اپنی ورتھ ایکسپوز کرنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ چیزیں غلط ہیں. چھوٹے موٹے پرندے شرندے تو ہر کوئی پال لیتے ہیں. بلی شلی پالنا، پپی پالنا کیڑا اوکھا کام ہے، کیڑا عام سا عام سی بات ہو گئی نا. تو ہم کچھ یونیک نہ کریں. اچھا یہ یونیک والا کام جیسے ہم وہی یونیک کے چکر میں ہم وائلڈ اینیمل لاتے ہیں. کچھ عرصہ تو فرینڈ ایک اور شخص نے بھی ایسے تھا، پتہ نہیں پانڈا پتہ نہیں کیا پالا ہوا تھا یار اس نے، اور جو بڑا ہوا تو اس نے اپنے مالک کو ہی کھا لیا. جب کچھ نہ دیا بھوک تو کچھ بھی ہو سکتا ہے. چھوٹی ایج میں جتنے بھی وائلڈ اینیملز ہیں نا، یہ تھوڑے سے فرینڈلی یا ان کا جو ہے نا اسٹرینتھ اتنی نہیں ہوتی کہ وہ اٹیک کر سکے، وہ سبمسو ہوتے ہیں. ود دا پیسج آف ٹائم وہ ایک تو اسٹرانگ ہوتے جاتے ہیں. ٹھیک ہے، ایک اس میں جو وائلڈ نیچر ہے وہ ڈیولپ ہونا شروع ہو جاتی ہے. حالانکہ وہ آپ کے گھر میں رہ رہے ہیں، آپ کے لوگوں کو دیکھ رہے ہیں، بٹ وہ اس قسم کا وائلڈ اینیمل کو کبھی بھی آپ یہ نہ سوچیں کہ اگر آپ نے گھر میں اس کو رکھ کے اپنے بچوں کے ساتھ بڑا کیا ہے تو وہ اٹیک نہیں کر سکتا. وہ کسی وقت بھی اٹیک کر سکتا ہے. آپ کبھی سرکس میں دیکھیں جو سدھانے والے جو شیر سرکس میں بیٹھے ہوتے ہیں، بعض دفعہ ان کے ہاتھ میں وہ جو الیکٹریکل جو ہے وہ ٹریچر ہوتا ہے، وہ اس پہ بھی اٹیک کر دیتے ہیں. ہاتھی بھی پڑ جاتا ہے. جو لوگ زو میں دیکھ لیں آپ رکھتے ہیں یا سرکس میں ہاتھی لے کر پھر رہے ہوتے ہیں اور پالا ہے ہم نے اور اتنا بڑا ہو گیا فلاں ہو گیا، تو یار وہ بھی پڑ جاتے ہیں کبھی کبھی اور لوگوں کو نقصان دے دیتے ہیں. وہی بات میں نے عرض کی کہ جانور ہے. بعض دفعہ اینیملز بھی اٹیک جو ڈومیسٹک ہیں وہ بھی ریزیلینس کرتے ہیں، وہ بھی اٹیک کر سکتے ہیں. یہ نہیں کہ وہ نہیں اٹیک کرتے، کر وہ بھی سکتے ہیں. ٹھیک ہے، ممتاز صاحب آپ کی طرف چلتے ہیں. اور بات یہی ہو رہی تھی کہ کچھ یہ نہیں کرنے کے چکر میں پتہ نہیں کیا کیا ہم لوگ نہیں کر رہے اور پھر کیا ہوتا ہے کہ انسانی جان کو ہی خطرہ پہنچتا ہے. تو یہ چیزیں ہم کیوں کرتے ہیں؟ کیا ہے آج ٹرن کر کے خوش ہوتے ہیں ہم لوگ؟ اصل میں نا یہ جیسے ڈاکٹر صاحب نے بات کی ہے نا، یہ اپنی دولت کو شو کرتے ہیں، اپنے پیسے کو، سرمایہ کو، اپنے محلات کو، اپنے بنگلوں کو. یہ دکھانا چاہتے ہیں کہ ہمارے پاس پیسہ اتنا ہے، ہمارے پاس دولت اتنی ہے، گاڑیاں اتنی ہیں. ہم مقصد ہے کہ یہ اضافی چیزیں اور یہ لوگ وہ تمسکرہ اڑاتے ہیں، حالانکہ خود یہ تماشا بنے ہوتے ہیں. یہ خود تماشا بنتے ہیں. دیکھیں سرمایہ جو ہے، دولت جو ہے، وہ یہ لوگ اتنے بے حس لوگ ہوتے ہیں. جو لوگ یہ اپنے ملازمین رکھتے ہیں نا، میری اپنی 25 سال سروس ہے صحافت میں، تو میں نے تو یہ دیکھا ہے کہ میں نے بڑے بڑے اچھے لوگوں کو دیکھا ہے کہ مجھے تو آج تک یقین مانے، میں آن دی ریکارڈ بات کر رہا ہوں، یہ آج تک میں نے ایک آدمی بھی نہیں دیکھا ہے کہ جس نے اپنے ملازمین رکھے ہوں ان کے ساتھ اچھا سلوک کیا ہو. نہیں، کبھی نہیں. وہ 10 دیکھیں دادا کے پاس ملازم تھے، وہ نسل در نسل وہی ملازم ہی رہیں گے. ان کے بچے بیچارے، ان کے بچے بھی چھوٹے چھوٹے بچے ملازم، ٹھیک ہے نا، وہ بھی ان کے گھروں میں، ان کی والدین، ان کے باپ، وہ گھروں میں ملازم، ان کی سسٹر بھی سارے غلام. وہ ملازم نہیں ہوتے، غلام ہوتے ہیں. اچھا اپنے غلاموں سے تو تم سلوک ایسے کرتے ہو، جانوروں کو تم مقصد ہے کہ بیڈ پہ سلاتے ہو، مقصد ہے کہ اس کے اندر بہترین اس کے لیے کھانے بناتے ہو، بہترین انہیں خوراک دیتے ہو. لیکن جو آپ کے ملازمین ہیں ان کے لیے تو آپ مقصد ہے کہ نئے کپڑے بھی نہیں دیتے ہو کھانے کو. ایک میں آپ ملتان کے ایک بہت بڑا ایک شخصیت ہے، تو میں ان کے پاس ملنے کے لیے گیا تو انہوں نے مجھے بٹھا دیا لان میں. تو میں نے اس کا ملازم یقین مانے، میں وہ نا ایسے ایک ڈبے کے اندر نا وہ پانی کافی سارا تھا، تو پتہ نہیں چل رہا تھا کیا چیز پکی ہوئی ہے. اچھا وہ میرے سامنے بیٹھ کے نا کھانے لگا. میں نے اسے کہا کہ میں کہڑی شے پکی ہوئی ہے. ارے صحیح صاحب کو نہیں پتہ ہوتا جیڑی شے پر جیڑی مالکن ہے نا، وہ جیڑی شے مقصد ہے کہ بچ بنے نا انہیں پانی پا کے نا گرم کر کے بلفا کو دے دیں گے. یہ میں حقیقت بات کر رہا ہوں، دیکھو اللہ کو گواہ بنا کے یہ بات کر رہا ہوں. اچھا اس نے کہا کہ وہ ان کا شجاع آباد کے اندر سب سے بڑا آموں کا باغ ہے. اس نے کہا جی ہمارے جو مالک ہے اس کے گھر کے اندر تقریباً 150 پیٹی کے آم خراب ہو گئے، پڑے ہوئے خراب ہو گئے، لیکن ہمیں اجازت نہیں تھی کہ ہم ایک آم بھی نکال کے کھا لیں.
یعنی کہ انسانوں سے جانوروں سے بھی بدتر سلوک کرنا یہ ہو گیا کہ پیٹ تو پالیں گے، کوئی شیر پال لیں گے، کوئی کتا پال لیں گے، لیکن انسان کو نہیں پال سکتے، یہ والی بات، انسان کو مناسب خوراک ہی نہیں دے سکتے، مناسب خوراک نہیں دے سکتے۔ اس پہ مزید بات کرتے ہیں ناظرین، ہم لوگ جا رہے ہیں چھوٹے سے وقفے پر، کہیں مت جائیے گا، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک ناظرین، خوش آمدید کہیں گے آپ کو ایک مرتبہ پھر۔ یار کھانے پینے کی چیزوں کو دیکھ کر نا یار آواز بڑی جوش سے نکلتی ہے، جسے میں ویلکم بیک ہے نا، ایسے ہوتا تبھی بھائی کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہے، مزے میں ہیں؟ تو سلوا کوکنگ آئل کے کچن میں ہم آ چکے ہیں، اور یہ بتا دوں کہ وٹامن اے، ڈی اور ای سے بھرپور ہے، اور بالکل آپ کو توانا رکھتا ہے، آپ کو ہیلدی رکھتا ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے آپ کو دل کی بیماریوں سے محفوظ رکھتا ہے۔ تو آپ نے اگر یعنی کہ دل کی بیماریوں سے، بلڈ پریشر سے اور بہت ساری دوسری بیماریوں سے بچنا ہے، تو پھر آپ نے سلوا کوکنگ آئل کو گھر میں لے کر آنا ہے اور استعمال کرنا ہے۔ اور بناسپتی بھی سلوا کوکنگ آئل کا ہے، یعنی سلوا کا ہے، اور آپ نے استعمال کرنا ہے، اور مزے مزے کے پراٹھے بچوں کو بنا کے کھلائیں۔ صبح میں بھی پراٹھے بنا کے کھلاتی ہوں، ہسبینڈ کو کھلاتی ہوں، خود بھی کھاتی ہوں، لیکن ہیلدی نہیں ہوتی۔ دیکھیں موٹی نہیں ہوتی، وہ والا ہیلدی کیسے، ویسے تو صحت مند ہوں، لیکن آج صبح میں کہہ رہی تھی یار موٹی نہیں ہوتی، یار مجھے بتاؤ کیسے موٹی ہوں؟ تو کہہ رہی تھی عائشہ اگر تم موٹی ہو گئی تو میری بات سنیں، اگر عائشہ موٹی ہو گئی تو کیسے لگے گی؟ میں نے کہا گول گپا لگوں گی مان سے، یہ والا برگر نہیں لگیں گی، یہ برگر لگوں گی۔ تو کیا بنا رہے ہیں آج میری بات؟ جی آج ہم بنا رہے ہیں جی زنگر برگر۔ اچھا زنگر برگر بن رہا ہے۔ زنگر برگر کے لیے چکن جو ہے ہم نے تھائی کا لیا ہے، چکن تھائی کا لیتے ہیں آپ اکثر؟ ہاں جی، چیسٹ کیوں نہیں لیتے؟ چیسٹ نہیں ہے، بتائیں کیا وجہ ہے؟ وجہ یہ ہے کہ اس سے وہ صحیح نہیں بنتا، وہ ہوتا ہے وائٹ میٹ ہوتا ہے اور وہ ڈرائی ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ یہ جو ہے نا اس کے اندر تھائی والا جو ہوتا ہے نا، یہ تھوڑا سا اس کے اندر آئلی پن ہوتا ہے، تو یہ بڑا زبردست تھوڑا سا رسیلا ہوتا ہے، یہ بتائیں۔ اس میں فرق ہوتا ہے جی۔ میرینیشن میں اس میں ہم ڈالیں گے جی ریڈ چلی، ٹھیک ہے، گڈ، چکن پاؤڈر، یہ یہاں سے تھوڑا سا یہ ہٹاتے ہیں، نہیں ہٹاتے ہیں دکھ جائے، آگ سے بھی کم لگ کرتے ہیں، نمک، ٹھیک ہے، اور بلیک پیپر، ٹھیک ہے، مسٹرڈ پیسٹ یا مسٹرڈ پاؤڈر، ہمارے پاس مسٹرڈ پاؤڈر ہے، پیسٹ بھی ہے بھائی، میں دیکھا ہے، چلیں ٹھیک ہے، اگر ڈالنا ہو ڈالیں، اگر نہیں ڈالنا تو یہ آپ کی مرضی ہے۔ اور ہمارے پاس مسٹرڈ سوس ہے، ٹھیک ہے جی، تھوڑا سا، ٹھیک ہے۔ تو آپ کسی بھی کمپنی کا لے سکتے ہیں، اور یہ میں دکھانے والی نہیں ہوں، اس لیے بتا دوں کہ کسی بھی کمپنی کا مسٹرڈ پیسٹ لے سکتے ہیں اور آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ دیکھیے نظر تو آ رہا ہے نا یلو آپ کو، اور اس پہ لیمن، ٹھیک ہے جی، ٹھیک ہے۔ اس کو ہم نے اچھی طرح سے میرینیشن کر کے رکھ دینا ہے، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے جی۔ کم سے کم کوئی بھی چیز ہے اسے آدھا گھنٹہ تو ضرور رکھنا چاہیے تاکہ اس کے اندر اچھی طرح سے مکس ہو جائے، ٹھیک ہے، لیکن یہاں ٹائم نہیں ہے، اسی لیے اب اس کے اندر جو ہمارے پاس میدا پڑا ہوا ہے، اس کے اندر بھی ہم چکن پاؤڈر، گڈ، نمک، تاکہ جو اس کے اوپر بیٹر ہے اس کے اندر بھی ٹیسٹ آنا چاہیے، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے جی۔ چکن پاؤڈر کا استعمال میں بہت زیادہ کرتی ہوں، اور یہ بلیک پیپر، ایون کہ بچوں کو کٹر اچھی طرح مکس کریں گے، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، بیٹر بن گیا۔ ہاں جی، جب اس کے اندر ہم اس کو لگائیں گے تو اس کے اندر بھی ٹیسٹ ہونا چاہیے، ٹھیک ہے، چکن کے اندر ٹیسٹ آئے اور اوپر سے ٹیسٹ آئے۔ نمک ڈالا، اس میں ہم نے ڈالی ہے ریڈ چلی پاؤڈر، یہ دوبارہ تھوڑا ڈال کے دکھا دیتا ہوں، یہ چکن پاؤڈر، ہاں، یہ سالٹ، یہ بلیک پیپر، ٹھیک ہے، گڈ، ٹھیک ہے جی. ٹھیک ہے. اس کے بعد کیا اسٹیپ لینے والے ہیں؟ یہ کڑھائی میں واپس رکھنے جا رہے ہیں, گرم ہو جائے آئل, تھوڑا سا سلوا کوکنگ آئل لے لیں, اور یہ ڈیپ فرائی ہے, یہ دیکھ رہے ہیں, یہ ڈیپ فرائی کرنے جا رہے ہیں. ہاں جی ٹھیک ہے. اچھا, اس کے بعد ہم نے کرنا کیا ہے, یہ ہم نے تھائی کا ایک پیس لینا ہے, اسے سب سے پہلے میدا لگانا ہے. ٹھیک ہے, میدا لگا کے اچھی طرح سے میدا لگ جانا چاہیے. اس کے بعد اس کو ہم نے پانی کے اندر, اچھا یہ ضروری ہے پانی کے اندر, جی پانی میں جب اس کو ہم رکھیں گے تو اس کے کرم نکلیں گے. ٹھیک ہے, مین چیز ہوتی ہے اس کی کرمنگ نکالنا. اور زنگر برگر میں یہ مین چیز کرم ہی ہوتا ہے. کرکرا پن اگر نہیں آیا تو پھر فائدہ کیا ہوا زنگر برگر بنانے کا, تو یہ ضروری ہے. ٹھیک ہے, تو کرمنگ کے بغیر یہ بالکل جو ہے کہ بے مزہ ہے, اور کرمنگ اگر بنے گی ٹھیک ہے تو پھر یہ زبردست بنے گا. ٹھیک ہے, کرمنگ نہیں بنے گی. روٹین وائز بھی اگر آپ نے چکن فرائی کرنا ہو اور زنگر ٹائپ ہو تو پھر ایسے ہی کرنا ہے. کرمنگ ٹھیک ہے, کرمنگ کے لیے جو ہے میدے میں جو ہے آپ نے ڈپ کرنا ہے, اسے پانی میں ڈالنا ہے. ٹھیک ہے, پھر دوبارہ
پانی میں اس کو ڈالنے کے بعد پھر دوبارہ ہم اس کو میدے میں رکھیں گے. ٹھیک ہے. مین چیز جو ہے یہ ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد میرینیشن تو چلو ہو جائے گی. اب اس کے بعد اس کو ہم نے ایسے جیسے چیل کسی چیز کو پکڑتی ہے پنجہ مار کے، اسی طرح ہم اس کو اور اس کے بعد جو ہے سلوا کوکنگ آئل، جو کہ ہم لوگوں نے ڈیپ فرائی لیا ہے. اچھا خاصا جو ہے آئل ہونا چاہیے کڑھائی میں، آپ کے پین میں، اور اس کے بعد جو ہے اس پہ فرائی کرنا ہے. اور پھر دیکھیں کیا رنگ نکلتا ہے. تنویر بھائی بہت ہو گیا، بہت پنجے مار لیا آپ نے، چیل بن گئے آپ. اچھا جی. تو بنا رہے ہیں، بتانے والے سے تو بن نہیں گئے، ہم سے کیسے بنیں گے. تو ہم پیٹ کی بات کر رہے ہیں، چیل کی بات کر رہے ہیں، تو پنجے مارنے والا حال جو ہے نا یہ ہے. اچھا تو بہت سارے لوگ ڈاکٹر صاحب جو ہے کبوتر جو ہے پالتے ہیں. یار کبوتر پالنے کا شوق بہت سارے لوگوں کو ہوتا ہے. ہاں جی. لیکن یہ جو موسم ہے گرمیوں کا، اس میں خیال رکھنا جو ہے بڑا مشکل کام ہوتا ہے نا بہت اللہ صاحب، صحیح کہہ رہے ہیں نا، بہت مشکل ہے. اور پھر بلیوں سے کیسے بچائیں؟ یہ جو بلیاں ہیں نا، یہ جو نشانے پہ رکھتی ہیں ان چیزوں کو. دیکھیں بلیوں سے تو بچانے کے لیے جو کبوتر رکھنے والے انہوں نے کیچر رکھے ہوئے ہوتے ہیں، تو وہ اس کے حساب سے ان کو کیچ کر لیتے ہیں. اور وہ بڑے سیانے ہوتے ہیں، انہوں نے موسٹلی کورڈ کر کے رکھا ہوتا ہے. جنہوں نے اگر ایکسپینسو برڈ رکھا ہوا ہے یا کبوتر رکھے ہوئے تو وہ اس کو اس حساب سے کنٹینیو کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اور جہاں تک کبوتر کی بات ہے، باقی گرمی کا موسم ہے، تو میں آپ کو آپ کے توسط سے نا اپنے دیکھنے والوں کو یہ بتانا چاہوں گا کہ پانی کا استعمال گرمی میں زیادہ ہونا چاہیے. برڈس کو فریش واٹرز اور اینیملز کو جتنے بھی فریش واٹر دیں تاکہ گرمی کی شدت کو کم کیا جا سکے. اور دن میں 3 سے 4 مرتبہ اس کو چینج کر دیا کریں. اچھا پانی چینج بھی کرنا ہے؟ گرم، ہاں جی، 3-4 گھنٹے کے بعد ضرور چینج کریں. زیادہ نہیں کر سکتے، 2 دفعہ ضرور چینج کریں. اور رات کے ٹائم موسٹلی کوشش کریں کہ وہ پانی وہاں موجود نہ ہو جانوروں کے ساتھ، کیونکہ اس سے تھوڑے سے پرابلم یہ ہوتا ہے کہ بعض دفعہ جانور گیلا کر لیتے ہیں اپنے آپ کو، خراب ہو جاتا ہے. برڈس میں بھی پرابلم سٹارٹ ہو جاتے ہیں. تو رات کے ٹائم پانی کے برتن ان کے پاس نہیں ہونے چاہیے. ٹھیک ہے. تاکہ پرابلم کریٹ نہ ہو. ٹھیک ہے. یہ خیال رکھنا بہت ضروری ہے. اور دانا پانی کا بھی اسی طرح، دانا بھی جو بھی چینج کریں. موسٹلی ہمارے کلائنٹس کیا کرتے ہیں کہ جو کیٹس اور ڈاگس کا فوڈ ہے وہ اس کے باؤل میں پڑا رہنے دیتے ہیں. ٹھیک ہے، جو پڑا رہتا ہے اسمیل چھوڑ جاتا ہے یار، اسمیل بھی چھوڑ جاتا ہے. اور وہ جو پڑا ہوا کھانا ہے اس کے اندر اور ڈال دیتے ہیں. نیچے والا کنزیوم نہیں ہوتا، اوپر والا فریش کھایا جاتا ہے. فنگس اور بیکٹیریل کنٹیمنیشن ہوتی ہے، جس سے وومٹنگ اور موشن کا پرابلم آتا ہے. ٹھیک ہے. اور گھر کس کا گندا ہوگا؟ آپ کا گھر گندا ہوگا، یہ دیکھ لیں. جہاں پہ جانور بیمار ہوگا اور الٹیمیٹلی پریشانی پرابلم کریٹ کرتا ہے. اس نے آپ سے پوچھ کے پارٹی یا پشی نہیں کرنی، پھر اس نے ہر جگہ پہ وومٹ تھرو کرنا ہے سارا کا سارا، اور موشن کرنی جگہ جگہ. آپ کا گھر جو ہے، کارپیٹس، آپ کے رگز، آپ کے جو صوفاز ہیں وہ سارے خراب ہونا شروع ہوتے ہیں. تو اس چیز کو اوائڈ کیا کریں. ٹھیک ہے. اچھا پالتو جو جانور رکھتے ہیں یا کوئی بھی پرندہ ہے جیسے ہم بات کر رہے ہیں آپ، تو ان کو ڈائٹ ٹائمنگ کیا ہے؟ دیکھیں ہم لوگ تو 3 سے 4 ٹائم کھا رہے ہیں. میں تو کہتی ہوں میں تو 4 سے 5 ٹائم کھا جاتی ہوں یار. تو کیا ہے ٹائمنگ رکھنی ہے؟ کیا ہے برڈس میں موسٹلی جو ہے آپ صبح کے وقت ٹائم، جن برڈس کو آپ کے باؤل برتن زیادہ ہیں وہ چلتا ہے، کنٹینیو کرتے ہیں اس سے. اگر آپ نے ایک دن دانہ چینج کیا ہے تو آپ نیکسٹ ڈے کم از کم اس میں دیکھ لیں کہ وہ آیا کہ اس میں دانہ موجود ہے کہ نہیں ہے. اگر کھایا ہوا ہے تو اس کو تھوڑا سا فریش کر لیا کریں. ضرورت ہے تو ضرورت کے مطابق اور ڈالیں، نہیں ہے تو خام میں مت ڈالیں، کیونکہ جو پہلے والا پڑا ہوا جیسے میں نے کہا تو اس میں پرابلم کریٹ ہوتا رہے گا. میں بھی اپنے برڈس میں پہلے آلریڈی صبح پہلے چیک کرتا ہوں، جس میں ضرورت ہوتی ہے تو جی میں نے برڈس رکھے ہوئے، تو وہ پھر پہلے میرا بچہ یا میں خود چیک کرتے ہیں. اگر ضرورت ہوتی ہے تو اس میں اور ڈالتے ہیں. پانی ڈیلی چینج کرنا، دن میں 2 دفعہ نہیں تو 1 دفعہ ضرور چینج کرنا. پانی برڈ کی ضرورت ہے، پانی کے بغیر انسان یا جانور کوئی زندہ نہیں رہ سکتا. پانی گندا، کیونکہ برڈ کھیلتے ہیں، برڈ کی عادت ہوتی ہے کہ وہ اپنا جو بھی دانہ ہے وہ کھائے گا، اس کے بعد پانی میں ڈپ کرتا ہے اس کو، چونچ کو، اور اس کے بعد کھاتا ہے. فروٹ ڈالیں گے، سبزی ڈالیں گے، وہ اپنا جانور برڈ اٹھا کے، اس کی نیچر اللہ میاں نے کو قدرت میں رکھا ہے، پہلے اٹھاتا ہے اس کو، پھر باؤل میں ڈپ کرتا ہے، اس کے بعد اس کو کھاتا ہے. اور باؤل میں کبھی کبھی بیٹھا بھی ہوتا ہے، اس میں بیٹھے آ جاتی ہیں، اس میں بیڈنگس آتی ہیں ان کی. ٹھیک ہے، بیٹھے کر دیتا ہے تو وہ اس کو چینج کرنا بہت ضروری ہے. اس سے انفیکشن سٹارٹ ہو جاتا ہے. اگر نہیں کریں گے، کچھ لوگ 3 4 دن پانی نہیں چینج کرتے، گندا ہی پیتے رہتے ہیں. اور کچھ لوگ ملے مجھے ڈاکٹر صاحب ہم تو 4 دن نہیں چینج کرتے. میں بھی نہیں کرتی، میں یہی پریشان ہوں. میرے ذہن میں اب آ رہا ہے کہ جا کے میں نے کیا کیا کرنا ہے. ایک تو جو باؤل ہے ان کو واش کرنا ہے،
डेली के बेस या हफ्ते की बेस? नहीं, डेली बेसिस पे आप वॉश, अगर रोज धो नहीं सकते उसको, तो उसका पानी जरूर चेंज करें। ठीक है, आप उसको जस्ट रिंस कर लें। मैं डालते जाते मैंने जिम्मे लगाया है हस्बैंड के, जब आप जाते छत पे तो डाल दिया करें, मासी के जिम्मे लगा दिया, आप डाल दिया करें, मुझे मौका मिलता है तो मैं भी डाल देती हूँ। क्योंकि मोस्टली कुछ क्लाइंट्स या कुछ दोस्त रखने वाले हैं वो मट्टी के बर्तन यूज करते हैं। बिल्कुल, मट्टी के बर्तनों में काई लग जाती है। हाँ बिल्कुल, ठीक है, जिसकी वजह से प्रॉब्लम आता है, तो वो पड़ा रहता है, 2-4 दिन नहीं करेंगे, हफ्ते के बाद वो काई लगना शुरू रहेगी और वो फिर उतरना मुश्किल हो जाता है। तो वो कोशिश करें कि वो या तो स्टील बाउल्स यूज करें, ठीक है, या कोई ऐसा बर्तन प्लास्टिक का जिसको वॉश गर्म हो जाएगा, उससे अवॉइड करें तो वो ज्यादा बेहतर है। मट्टी का जैसे मट्टी कर सकते हैं, मटका यूज करते हैं तो पानी ठंडा रहता है। आप देख लें हमारे घरों में पानी का जो है सराकी वसे में एक सिलसिला रहा। हमारे दादियाँ नानियाँ घरों में घड़े रखती थी और ठंडा पानी, तो फ्रिज का जमाना नहीं था, मुझे याद है फ्रिज होता था तो कोई काम का नहीं होता था, पानी हमने फ्रिज का नहीं। मैंने आपकी बात काट रहा हूँ, मैंने अभी लास्ट कुछ दिन पहले ना बर्ड्स के लिए कुछ मैंने वो लेनी थी, उनके लिए पॉट्स लेने थे और उनके लिए मिट्टी की खुजियाँ लेनी थी। तो मैं दौलत गेट वाली साइड पे चला गया। वहाँ पे बर्तन मिट्टी के पड़े होते हैं। तो जो दुकानदार था उसने घड़े के अंदर पानी भरा। मैंने अपने बच्चों का यार इसे गिलास लेकर आ, मैंने ये वाला पानी पीना। और वो इतना को ठंडा था कि मैंने शेर होके वो पानी पिया, खराब नहीं करता वो पानी, ये देख। और इतना उसका टेस्ट और मिट्टी की खुशबू पानी में से आ रही थी जिसमें घड़े में वो पड़ा हुआ था, तो उसकी खुशबू और पानी का टेस्ट ही कुछ और था। अच्छा डॉक्टर साहब, पहले लोग ना इसकी अफादियत पे बात भी करते थे, बाकायदा बताते थे कि जो घड़ा है उसमें जो पानी रखा जाता है उसमें ये फायदे हैं, ये फायदे सेहत के हवाले से बेहतर है बनस्बत जो फ्रिज का हम पानी इस्तेमाल करते हैं। तो अब ऐसा कुछ सिलसिला नहीं है। हमारे तो सारे जो मुझे याद है नानके, जिनको नानी घर हम कहते हैं, वहाँ यही सिलसिला था यार, फ्रिज में पानी नहीं रखना, जिससे पीना है घड़े का पानी पिएगा। तो अब ये खत्म हो गया यार, ट्रेंड ही खत्म हो गया। हाँ, बात ये है कि देखें जो बुजुर्ग थे ना, वो आज भी घरों के अंदर ही पानी रखते हैं घरों में, चाहे सर्दी हो गर्मी हो, और अल्लाह ताला की तरफ से उसके अंदर शफा भी है। बिल्कुल, देखो मिट्टी जो है ना वो कई मकसद है कि ऐसे बैक्टीरिया वो अपने अंदर जज़ब कर लेती है और इंसान को साफ शफाफ पानी देती है। अब तो हम फिल्ट्रेशन पे जाते हैं, पानी भर के लाते हैं या सरकारी लेते हैं, तो पहले तो यही फिल्ट्रेशन वाला पानी यही होता था। तो और लोग बिल्कुल सेहतमंद होते थे, फिट फाट और अच्छी सेहत रखते थे। अब जैसे आपने वसेब की बात की और कल्चर की भी बात की, तो कल मैं इसी बात कर रहा हूँ कि कल सराइकी अजरक डे है। तो हम बहुत खुश होते हैं जब हमारा ये सराइकी खित्ते का कल्चर डे है। मैं खुद पंजाबी स्पीकिंग हूँ। लेकिन जब भी बोलेंगे सराइकी बात करते करते सराइकी पर आ जाएंगे, बट्टी चेंज कर देंगे। मेरा जरा अपना भाई मेरे नान का मेरा डाट का जरा वो अंदरून दिल्ली गेट लाहौर में मस्जिद वजीर खान की बैक साइड और तमाम पूरा खानदान हमारा सारा पंजाबी है। लेकिन मैं जरा तक मुल्तान आए हैं तो मैं सराइकी सीखी है और मैं सराइकी को प्रमोट करे ना, मैं लाहौर ही रहना ना। लाहौर में कुछ टाइम आते ना, ये पिंडो आया है, मुंडा पिंडो आया है और मकसद है कि साढ़े रिश्तेदार आ जाए, मुल्तान को पिंड आ जाए कि पिंडो आए पिंडो आए। अच्छा, माजिद के साथ बात करते हैं, वक्त नहीं है, वक्त है छोटे से वक्फे का। नाज़रीन हम लोग जा रहे हैं, कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, खुश आमदीद कहेंगे आपको एक मरतबा फिर। और सराइकी लोग इतने सादा होते हैं तबीयत में, और अभी हम यही बात वक्फे में कर रहे थे कि अगर डॉक्टर फादुल्ला जैसे कि पेट स्पेशलिस्ट है, अगर इनको बताना हो तो हम कहेंगे डंगर डॉक्टर हैं सारे नाम। बोले तो गाल ये है कि जिन्हें सारा वसेब है, सारी जुबान है, सबको तो नहीं खत्म कर सकते ना। इसका कुछ शर्म नहीं आती क्योंकि ये वर्ड ही में है सराइकी दा या पंजाबी डंगर डॉक्टर है, तो वो तो डंगर डॉक्टर है। कुछ शर्म नहीं करनी चाहिए थी। जेड़ा सारा प्रोफेशन है वो तो प्रोफेशन है यार, एक्सेप्ट करें, एंजॉय करेंगे। क्या आप लोग हमेशा मोस्टली जेड़े सारे पर पंजाब के लोग हैं जिनको स्टेटस को फैमिलीज है ना, वो आते यार वो उन्होंने बाल आके ना मैं डीवीएम करे ना या डंगर और लोग तो ये ना मान लो तो डंगर डॉक्टर आखसन। तो यू शुड बी प्राउड कि तुसा जेड़ा शे बनदे पियो, तुसा उनदे विच एक महारत रखेंदे हो, एक प्रोफेशन है।
ਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਰਮ ਦੀ ਕਬਾਹਤ ਦੀ ਕੋਈ ਲੋੜ ਨਹੀਂ। ਠੀਕ ਹੈ, ਸਭ को आते हैं, सबको शर्म नहीं है, सब चेड़ नहीं सकते, हाँ। चेड़ वेंदे बंदा, इट्स प्राउड फॉर अस के सबको लोग डंगर डॉक्टर तो क्या थी क्या डंगर को इंसान तो नहीं आखते, डंगर ही आख लेंगे, डंगर डॉक्टर तो डंगर डॉक्टर। मैं तो इनको अजमत वाला डॉक्टर कहता हूँ, क्यों? हाँ। कि ये एक बेजबान जानवरों को, परिंदों का इलाज करते हैं जो अपनी बीमारी बता नहीं सकते, ठीक है ना, ये उनका इलाज करते हैं। ये तो बड़े अजीम लोग हैं, हाँ। तो इसीलिए वो कोई ऐसी बात नहीं। आप जिस जुमले में क्या डॉक्टर तो है ना, कोई बात दिल में रह गई है। मेरे पास ना क्लिनिक पे ना एक बंदा आ गया, हाँ। उसने कहा डॉक्टर साहब ये दसो कि तुसा ना सारे बंदे का इलाज कर गिन देवे। मैं कहा यार हाँ मैं जरूर कर गिनना, और डॉक्टर साहब ने सुखी में करे सो। मैं कहा यार एक मिनट, तू जानवर घिन के आंदे तुसा मेरे को, बेजबान है, बोल नहीं सकता, उनका अगर ऐसे इलाज करे वो ठीक थी वेंदे, तू सतह पर बोल के देसे तो डॉक्टर में ढेडे दर्द है, मेरे दिल में दर्द है, मेरे गुर्दे दर्द है, मैं तो वो दवाई देसा तो ठीक थी वैसो। लिटरली एक वाक्य है कि मेरे पास 3-4 साल पहले एक बच्चा मेरा खाकरोब इलाके से गुजर रहा था, तो बड़ा परेशान था, वो रोता रोता मेरे पास आया। मेरे क्लिनिक से आगे ना 2-3 क्लिनिक्स और हैं दैट आर ह्यूमन डॉक्टर्स, तो वो बड़ा परेशान था। वो कहते डॉक्टर साहब ये मेरा बच्चा एक तो थोड़ा सा नामालूम, ये छोटा रह गया, ठीक है, और इसको आज 3 दिन हो गए, इसके मोशन और उल्टियां नहीं रुक रही, ये मेरा बच्चा मर जाएगा। इन डॉक्टरों से मेरे से नहीं, आप कुछ दवाई लिख दे, कुछ कर दे, इसको बचा दे। लिटरली अल्हम्दुलिल्लाह मैंने उसको ह्यूमन मेडिसिन ही लिख के दी, क्योंकि मोस्टली बात हमारे पास कुछ मेडिसिन ऐसी जो हम ह्यूमन यूज कर रहे हैं। वो आज बच्चा माशाल्लाह वो भाग के आता है, वो अब 10-11 साल का हो गया है। आपने मुझे भी मैसेज, जब मैं बीमार हुई पिछले कुछ महीने पहले, तो मैंने डॉक्टर साहब से पूछा और उन्होंने डॉक्टर फादर ने मुझे मैसेज किया ये मेडिसिन ले लो, और मैंने ली वाकई। तो आप ठीक हो गई ना? इसका मतलब है कि मैं दोनों लिख दूं कि इंसानों का भी शाफी इलाज किया जाता है। मोस्टली क्योंकि ह्यूमन साइंस और एनिमल साइंस बेसिक तो सेम है, थोड़ी सी पोटेंसीज का फर्क है। हाँ। हम तजर्बात नहीं करते, क्योंकि हमने इंसानों ने सिर्फ एक एनिमल पढ़ना है, इंसान पढ़ना है, तो हमने 10 जानवर पढ़ने, और उसके हर की अलग से एनाटमी है, फिजियोलॉजी है, मेडिकेशंस हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमें अच्छा खासा अबूर होता है कि ये और दूसरी बात, हमारे क्लाइंट्स को, हमारे जानवर रखने वालों को ये नहीं पता कि एक वेटरी डॉक्टर 5 साल की डिग्री लेके आता है, वो साल का 2 साल का डिप्लोमा नहीं है। इफ ही इज अ वेटनेरियन, वेट डॉक्टर है, तो उसके पास 5 साल की डिग्री है। आपको ये नॉलेज होना चाहिए, आप ये मत समझे कि वो कोई ऐसे टेक्नीशियन कोर्स करके। इसकी वजह है, जैसे कोई डॉक्टर को हम कहते हैं, कोई एक डॉक्टर है, कहीं बैठे हैं, कहीं डिस्पेंसरी वाले हैं वो बैठे हैं और जनाब लोगों को मेडिसिन दे रहे होते हैं। इसी तरह जब डंगर डॉक्टर की बात करते हैं तो पुराने वक्तों में ऐसे ही होता था यार, जो जिसको एक्सपीरियंस है, तजर्बा है, कोई बाबा है, उसने किया और काम, और उसके बाद उसके बच्चों ने सीखा, इस तरह ये चलता रहा। चल रहा है, अभी भी चल रहा है, अभी चल रहा है, ये काम चल रहा है। दही इलाकों में लोग बुला लेते हैं, हमारे सारे डंगरों ये मसला है, तो डंगर से स्पेशलिस्ट उसको नहीं बुलाया जाता, आम से तजर्बाकार शख्स को बुला लिया जाता है। मोस्टली गाँवों में, देहात में ना सियाने होते हैं, हाँ, ठीक है ना, सियाने जो हैं वो हर्बल मेडिकेशन, मिर्चों से, मिसालों से इलाज कर रहे होते हैं। वो चल रहा है, किसी का तुक्का लग गया तो ठीक हो गया, वो दर बदर चल रहा है। और कुछ आजकल जो ट्रेंड है हमारे इस प्रोफेशन में, लोगों ने देखा है कि बाइक्स वाले या हमारे डिपार्टमेंट से कुछ लोग फिर रहे हैं, उनका देख के उनके साथ अटैच हो जाते हैं, चीज़ें सीख के दैट बिकम अ डॉक्टर। वो डॉक्टर नहीं है, खुदारा अपने जानवरों का, अपने पेट्स का, अपने लाइफ स्टॉक का इस किस्म का लोगों से इलाज मत करें। मुस्तनद डॉक्टर, डिपार्टमेंट के बंदे, उनसे इलाज करवाएं, ताकि आजकल मैंने देखा बहुत जगह पे ना वॉल चॉकिंग हुई हुई है। जानवरों के लिए डॉक्टर, ठीक है, जानवरों के लिए अस्पताल, जानवरों के लिए सस्ते डॉक्टर। खुदारा अपने जानवरों को ऐसे क्वैकरों से, ऐसे नौसिखियों से, ऐसे नॉन टेक्निकल लोगों से जो सिर्फ पैसे की खातिर वॉल चॉकिंग करा रहे हैं, जिन्होंने जो अपने नाम नहीं लिख सकते, उनके पास ना डिग्री है ना ही उनके पास क्वालिफिकेशन है, कहीं से 200-400 बनाने की खातिर वो आपके जानवर का रगड़ा निकाल जाएंगे। तो इसलिए खुदारा किसी भी मुस्तनद डॉक्टर प्रोफेशनल से अपने गाय है, भैंस है, भेड़ है, पेट्स हैं, उनका इलाज करें, ताकि आप अपने जानवरों को नुकसान से बचा सकें। क्योंकि ये अटैचमेंट है, दैट इज पेट्स, दैट गोरे जो है पेट्स को कंपेनियन एनिमल्स कहते हैं, कंपेनियंस कहते हैं, नॉट वो पेट भी कहना नहीं चाहते, वो कंपेनियंस कहते हैं, वो साथ अटैचमेंट है। थैंक यू डॉक्टर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। शेख मुमताज साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मैं किचन में चली, अगर आपने कोई मैसेज देना तो आप मैसेज दे सकते हैं, जब तक मैं किचन में चली तनवीर भाई के पास। अगर इंसान है तो अपने अंदर इंसानियत पैदा करें और तमाम को अपने जैसा समझें, यही है मेरा मैसेज।
जी जी मुमताज साहब, आप बोल रहे थे और आप खामोश हो गए और मैं यहाँ ये आ कहना गई। चाहता हूँ, देखें हाँ। अगर अल्लाह ताला ने इंसान पैदा किया है ना, तो इंसानों को अपने अंदर इंसानियत भी पैदा करनी चाहिए। बिल्कुल, बहुत खूबसूरत बात जब की तक है। इंसानियत नहीं होगी तो उस वक्त तक इंसान कहलाने का मुस्तहिक नहीं है कोई। ठीक है जी, ये हो गए। और मैं सराय के अजरक डे पे ज़हूर दरीजा साहब को भी मुबारकबाद पेश करता हूँ और तमाम वसेब को मुबारकबाद देता हूँ। थैंक यू जी, थैंक यू, आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया जी। तनवीर भाई, अब आपकी बारी, आप बोल सकते हैं। जी, हमने जो है कि जिंगर बर्गर तैयार कर लिया है। तो मैरिनेशन में एक दफ़ा फिर आपको रिपीट कर देता हूँ कि हमने रेड चिली, नमक, ब्लैक पेपर और चिकन पाउडर को बैटर में भी, मैदे के अंदर भी मिक्स किया और जो है कि चिकन को भी हमने लगाया। ठीक है, इसको लगाने के बाद हमने इसको मैदा लगाया। मैदा लगाने के बाद हमने इस पानी में डिप किया। डिप करने के बाद हमने उसका क्रम बनाया मैदे के अंदर और फिर इसको हमने फ्राई किया और जो है कि आपके सामने बर्गर तैयार है। अच्छा, कितना अच्छा बोलते हैं आप। मुझे लगा था म्यूजिक सुने, सच्ची से बहुत टाइम जो अल्फाज होते हैं बंदे के और इतने अच्छे और इस अच्छे तरीके से अदा किए जाते हैं कि दूसरा सुनने वाला एंजॉय कर रहा होता है। और ऐसे ही होता है तभी भाई, जब भी बोलते हैं बहुत अच्छा बोलते हैं माशाल्लाह। आप लोगों से सीखा। हाँ, ये तो कहेंगे उस्ताद तो हम हिंदुस्तानी तो मैं हूँ। अच्छा, तो जिन्हें बर्गर तैयार हो गए और जी घर में आप बच्चों को तैयार करके खिला सकते हैं। बात यह है कि जो घर में चीज़ खिलाई जाती है वो बेस्ट है, हेल्थ वाइज भी बेस्ट है, क्योंकि ऑयल जो है इसमें सलवा कुकिंग ऑयल इस्तेमाल किया गया है, जो कि आपको जी बिल्कुल ब्लड प्रेशर अगर आपका हाई है तो आपको उससे भी महफूज करता है, दिल की बीमारियों से बचाता है और बहुत सारी दूसरी बीमारियों से भी बचाता है और आपको फिट और हेल्दी रखता है। तो आपने अपने घर में सलवा कुकिंग ऑयल और बनास्पति लेकर आना है और इसमें आपने बच्चों को खाने बनाकर फ्राई करके खिलाने हैं। तो ये बहुत ज़रूरी है। ऑयल बहुत कंपल्सरी चीज़ होती है हमारी मेन डाइट में जब हम बात करते हैं। मसाले तो हैं ही हैं, ठीक है, लेकिन इसको देखना है कि ऑयल जो है अच्छा ऑयल होना चाहिए और अच्छा ऑयल जो है आपको हेल्दी रखता है, सेहतमंद रखता है, क्योंकि बात है खाने की और बच्चों की सेहत की, तो इस पर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना आपने। थैंक यू तनवीर भाई, बहुत बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ लाए, बहुत अच्छा लगा। और इसके साथ ही नाज़रीन, हम लोग जा रहे हैं एक छोटे से वक्फे पर, कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, खुश आमदीद कहेंगे आपको एक मरतबा फिर और कैसी सेहत का सफ़र में आपको खुश आमदीद। और आज हम जिस मौजू पर बात करने वाले हैं वो है स्किन के मसाइल और इनका हल। यकीनन हमारे जिस्म की जब हम बात करते हैं तो हमारा जो चेहरा है इस पर मेन फोकस होता है और इसकी जो है आज हम सेहत के हवाले से बात करने जा रहे हैं। और हमारे साथ हैं हकीम जावेद हाशमी साहब, इनको वेलकम कहते हैं, खुश आमदीद। कैसे हैं हकीम साहब? अल्हम्दुलिल्लाह, हमेशा दी खैर। थैंक यू हकीम साहब, सब वक्त निकाला। हकीम साहब, असा गाल करे जल्द के हवाले नाल पहले तो दसेसो के जल्द से जल्द गाल करें तारुफ दसेसो क्या है या जरूरत और अहमियत क्या है इन हवाले दसेसो। जल्द एक ते साडे अंदरूनी आजाद दे बैरूनी एक लेयर है जेड़ी अंदरूनी आजादी हिफाजत करेगी। सब तो पहली तो यह सिलसिला कार है। कुदरती तौर पे ये जेड़े बैरूनी असरात भी थे सब तो पहले जिल्द ते थे, इन्हें तो बाद अलग चलते सिलसिला कार। बाल जमदे ता पैरों में नाखून तो घिन के ते सिर दे वालों तो तकरीबन जिल्द दे सारे बीमारियां होंगे। पैरों दे बीमारियां में अगर आखो तो नाखूना दे बीमारियां तो वही जिल्द नाल रखे ने ताल्लुक। अगर तुसा जिल्द कहीं बही जाते जिस्म दे कहीं बहे हिस्से ते दे देवे रैशिस थी वे या कुछ भी थी वे ते सारे जिल्द दी बीमारियां चाहे। ठीक है। अच्छा हकीम साहब से मेन चीज जानना चाहते हैं सारा चेहरे से ज्यादा फोकस होंगे थी यकीन सारा चेहरा ही नजर आते स्किन अगर बे जिस्म की गाल करनी है तो ये स्किन ही बहुत ज्यादा हसास होती है इन हवाले नाल दसो। चेहरे की जिल्द जी वो बही जिल्द को ज्यादा हसास है, ज्यादा सेंसिटिव। अच्छा इन पर उनके ते असरात भी ज्यादा थी और साड़ी तवज्जो भी ज्यादा ऊं साइड ते रही। बिल्कुल ठीक है। सेंसिटिव होने नाल उनके ते असरात भी ज्यादा थी, बैरूनी असरात गर्दो गुबार के असरात भी होंगे थे, खावन पीवन के असरात भी होंगे थे,
अगर तुसा कोई तले हुई चीज़ां खांदे वे उंदे असरात भी होंदे थे, अगर तुसा कोई नाकस चीज़ां खांदे वे वल भी होंदे थे। हर शय दे असरात जेहड़े तुहाडे जिल्द तो नुमाया थे सन। अच्छा एक कुदरत दा एक बड़ा बड़ा समझ गिनो इनाम भी है मेडिकल वास्ते, लोगां दे जेहड़े मेडिकल नाल ताल्लुक रखदे ने, जेहड़े शोबाई नाल ताल्लुक रखदे ने, उन्हां को जिल्द ते असरात तो बीमारियां दा पता लग गया। अंदरूनी बीमारियां भी जिल्द दसा देंदी है कि ये बीमारियां अंदर थींदे पे, जिल्द उनको नुमाया कर देंदी है। ठीक है, अगर गाल करने हैं कि ऐसा चाहते पे होने कि ऐसा जवान नजर आऊं और सेहतमंद नजर आऊं, तो सारी जिल्द तो नजर आते, चेहरे भी ही चेहरे को ही पता चल रही थी कि अगर ऐसा एंटी एजिंग की गाल करने हैं क्योंकि वधदी पई होंदी है उम्र, तो ऐसा चाहते कि ये सारी उम्र रुक वनी थी, ऐसा जवान नजर आऊं तो इन वास्ते क्या करना चाहिए थे? वाजी तो जिल्द की अहमियत वाजिया थी है ना। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, होना चाहिए, अच्छी गाल है। इहदे च यह कि एक ते अपनी खुराक को तुसा मतवाजन रखना, दूजा वर्जिश एक्सरसाइज जी ना ये तुसा नहीं छोड़नी, तीजा पानी का बड़ा अमल दखल है, ठीक है, चौथा कब्ज नहीं थी मैंने मेदा जो बीमारियां ना थी तो इंशाल्लाह तुसा इन प्रॉब्लम तो भी छुटकारे ला सकता। ठीक है, अच्छा जानना चाहता हूँ हकीम साहब के जिल्द जो मसाइल हैं उन्होंने पहले दसे सो कि वजूहात केड़ी केड़ी हैं, क्यों थे इन्हें मसले साको? सब तो पहले ये तो मौरूसी भी हैं, ठीक है, हुण वजूहात तो इतने ज्यादा हैं, हद तो ज्यादा, लेकिन जेड़ी एहतियात की बन सकती है उनके बारे में मौरूसी भी है। पिछले दिनों एक साढ़े बल्कि पाकिस्तानी डॉक्टर हैं जिन्होंने एक बीमारी के बारे में तशखीस की है और उन्होंने नां ते ही हुण वो मनसूब है। लाहौर दे प्रोफेसर साहब वो बाल जमदा है तो उनके सुर्ख सुर्ख दायरे बन वेंदे ने अखी दे और मखसूस पेशाब वाली जात और सुर्ख दायरे बन वेंदे हैं, तो उन्होंने दसे कि कजन्स मैरिज नाल थी, ये भी जिल्द की एक मर्ज है जी मौरूसी है। उनके अलावा नाकस खाने, गर्दो गुबार, खसूसन देखो तुसा फार्मर हैं या जेडे देहाती इलाके च लोग रहंदे ने, ज्यादा इन्हां दा काम मिट्टी दा या बिल्डर्स हैं उन्हां दा काम भी ज्यादा मिट्टी नाल है। ई पारूं इन्हां ते ज्यादा जिल्द दे बीमारियां जेडे थींदे भी हैं इन्हां को, ते इन्हां दी जिल्द ज्यादा असरअंदाज थींदी है इन्हां चीज़ां नाल। ठीक है, अच्छा हार्मोन की तब्दीली नाल भी कोई शक है, 100% हार्मोन्स की कमी की वजह तो ये थींदे और हार्मोन्स की तब्दीली नाल भी थींदा। ये सारा कुछ ये सिलसिला है, ये तो औरतां दे विच हिंदा जे मैं तो जनरल दसिया भी उहदे च औरत भी होवे, मर्द भी होवे, बाल भी होवे, सारियां को जल्दी बीमारियां थींदे। इहदे च यह कि औरतों को ज्यादा है कि अगर मेंसेस दे प्रॉब्लम है, लिकोरिया है, इन नाल भी इन्हां दे जिल्द ते इहो जे असरात बद असरात ज़ाहिर थी वेंदे जिल्द ते, ते ओ यकीनन चेहरे को ॾेदे रहंदे लेकिन बे जात भी इन्हां दे काफ़ी जगह ते जिस्म ते कई जात भी ये असरात ज़ाहिर थी सकदे। ठीक है, इन अलावा हकीम साहब टीन एज की उम्र टीन एजर को भी मसला बहुत ज्यादा होंदी थी, यानी हार्मोन्स की जो तब्दीली तेजी नाल थींदी पई होंदी है, तो उनकी वजह नाल भी जो है स्किन के मसले थी वेंदे थे, ओ दसे सब हाँ यकीनी गाल है तब्दीली जेड़ी आती है क्योंकि आप उन्होंने कुछ समझ क्या नहीं होती, टीन एजर्स से बाल नहीं समझ सकते होंगे कि केड़ी केड़ी चीज़ की हिफाजत करनी है। वो बेहतर है कि अपनी कई भी गायनाकोलॉजिस्ट नाल गाल करके उनके बारे सही तफसील ताकि वो बाल अपनी हिफाजत अच्छी तरीके नाल कर सके। उन टाइम तो शोधी को पता नहीं होता जब भी मैं क्या क्या करना क्या क्या नहीं करना, लेकिन हिफाजती बद बदी रखे, क्या अपने लिबास को पूरा रखे, अपने जिस्म को ढांप के रखे, कोशिश करे कि चेहरे ते ऐसे चीज़ा ना लावे जेडे नाकिस हैं। ठीक है, ठीक है, अच्छा उन्हें अमूमन जरा सा देते हैं क्योंकि कॉस्मेटिक दसे बहुत ज्यादा इस्तेमाल करने हैं, मेकओवर डेली करना होती है, इन नाल भी स्किन डैमेज थी है और अक्सर लोग जो है क्योंकि मेकअप करने थे उनके बाद लहेंदे नहीं या धोंदे नहीं फेस, उन्हें नाल भी तो मसला थींदे ना स्किन दा। बिल्कुल ये नाकस मटीरियल जेड़ा मेकअप विच इस्तेमाल कीता वे उंदी वजह तो ही थींदे, लेकिन इहदे च हुण खसूसन इवें थी कि हर उंदे जेड़े खसूसन मेकअप दा सामान है उंदे स्टीराइड शुरू कर दित्ते ये जेड़े ये जिल्द को बहुत ज्यादा बहुत जल्दी उनको साड़ देंदे, डैमेज कर देंदे, सड़ वेंदी है जिल्द। उंदे तो वाले है कि छाइयां ही बन वेंदे उन टाइम ते तो ला गिंदे औरतां, लेकिन बाद थोड़े अरसे बाद उन्हां दे वाल निकलण शुरू थी वेंदे। वो वाल ये नहीं उन्हें बताना कि जो चीज़ अस इस्तेमाल किया इनकी वजह तो वाल निकलना शुरू थी गए। वो नाकस मटीरियल वाले जेडे हैं मेकअप वाला सामान खसूसन स्टीराइड भी उनके इस्तेमाल होने थी, उस स्टीराइड की वजह तो वाल जेडे वो निकल आते।
ٹھیک ہے کہ تو کہ عمومی مسائل اسکن دے کیڑے کیڑے ہیں تے جڑے لوگوں کو روٹین وائز سامنا کرنا پوندے تھے ان پھوڑے ہیں پھنسی ہے ددر ہے چمبل ہے یہ سارے عمومی مسائل ہیں ان خصوصاً سیزنلی بھی ہوندے کہ تو دیکھو جویں موسم چینج تھی سی گرمی تے خصوصاً پھوڑے پھنسی عام تھی ویندے کیونکہ لوگ اپنی ای بار حفاظت نہیں کرے دے اور مزیدار دی گل یہ ہے کہ ڈاکٹر کو اون ٹائم ویسن جے ہم کافی سارا برداشت کر چکے ہو سن جلد کو اچھی خاصا ڈیمیج کر چکے ہو سن اون ٹائم ڈاکٹر کو ویسن بھی آؤ جی ہونے دا علاج شروع کر دیں حکیم کو یا ڈاکٹر کو جڑا انہاں دا کنسلٹنٹ ہے اون دے کول اون دے تو بعد ویسن جے ٹائم پہلے تو ان دی پرواہ کریں دے خصوصاً عورتیں ہیں تھوڑا منہ پرواہ کرے نہیں ہیں تو وہ ناقص چیزاں گھن آنے بازار وہ اپنے کئی معالج نہ رابطہ نہیں کریں ٹھیک ہے وہ چیزیں گھن آپ شروع کر رہی ہیں اچھا جلد دے مسائل دی عام وجوہات کیڑے ہیں تے او دسے سو گرد و غبار قبض جگر دی گرمی اچھا کافی سارے سٹیرائڈ دا استعمال والوں دے بعد میک اپ دا ناقص ہون یہ سارے چیزاں وجوہات ہیں جلد دی خرابی دی موروثی تو میں تو دسا تھا موروثی بھی ہے لیکن یہ چیزاں جڑے بیرونی طور پہ جنہاں تو سب بچ سکتے ہیں موروثی تو تک بچ نہیں سکتا وہ تو دسے انہوں نے پچھلے دن ڈاکٹر صاحب نے ریسرچ کی تھی تو انہوں نے دسے کہ کزنز میرج نال ہوتی ہے جڑے موروثی ہیں باقی جڑے اون تو حفاظت تھی سکتی ہے لیکن یہ ہے کہ جڑے چیزاں تو بچہ وانچ سکتے ان تو لوگ حفاظت نہیں کریں جن کی وجہ تو جلد بیماریاں شروع تھی ٹھیک ہے اچھا یہ دسو کہ معدے اور جگر کے جڑے امراض ہیں تے ان دی وجہ نال بھی جڑا ہے بالکل ان دے نال بھی جلد بیماریاں تھیندن بالکل جگر چ اگر ہیٹ پیدا تھی ویندی ہے معدے چ اگر ہیٹ پیدا تھی یقیناً اثرات جڑے نو جلد تے ظاہر تھیندن اور ایک فائدہ بھی تھی ویندے ساگو تو خیر فائدہ معالج کو فائدہ یہ تھی کہ پتہ لگ ویندے بھی ان جگر گرمی یہ سلسلہ کاری میں ہے ان دے واسطے او آسانی پیدا تھی ویندی ہے جلد تے نمایاں تھی ویندے لیکن یہ ہے کہ او چاہندے نہیں اساں کہ وہ آون تے جلد تے انہاں دے مسائل بنن یہ چاہیے انہوں کو کہ ارلیئر یہ آون جلدی آون جس ٹائم تھوڑا جہا دیکھیں جگر دے جڑے گرمی کے اثرات ہیں وہ اکھی تو ظاہر تھی ویندن اور ان کئی بیماریاں بھی ہیں جڑے سامنے آنے تے انہوں کو چاہیے بیمار کو چاہیے کہ جلدی اپنے معالج نال رابطہ کریں ٹھیک ہے اچھا حکیم صاحب دسو الرجی کیا ہوندی ہے یہ بھی دسے سو کیونکہ جیوں موسم تبدیل تھیندے یعنی بہت زیادہ گرمی آ ویندی ہے بہت زیادہ سردی آ ویندی ہے تو لوگوں کو جسم سے خارش شروع تھی ویندی ہے دانے نکلنا شروع تھی ویندے کوئی جی حوالے نال دسے سو کہ الرجی کیا ہوندی ہے ان دے وچ کیا خوراک کھانی چاہیے یا خوراک دی ریزن بھی ایک بن سکتی ہے کیا ہے دسے سو الرجی اصل یہ ہے کہ کئی چیز دا موافق نہ آونا ٹھیک ہے ٹھیک ہے وہ موسم ہوئے وہ گرد و غبار ہوئے وہ کھاون ہوئے وہ تلے ہوئے چیزاں ہوئے یہ سارے چیزاں الرجی چاہتے ہیں کئی چیز دا نام موافق آمنا الرجی چاہتے ہیں ان کو جڑا الرجی کنسیڈر کریں خوراک بھی موافق نہیں آ سکتی کہیں تک موسم بھی موافق نہیں آتا ماحول بھی موافق نہیں آ سکتا ان تک سوچ دکھ رہتا پہ تو الرجی تھی سکتی ہے بالکل جلد کے اثرات سب تو پہلے کیونکہ جلد نہیں ان کا مقابلہ کرنا ہوتا ہر موسم کا بھی ہر شے کا مقابلہ تو جلد نے بیرونی طور پہ ظاہری گل ہے سب تو پہلے جہے بھی اثرات موسمی ہو سن وہ جلد سے پہلے ہو سن وہ لگو چل سن ٹھیک ہے اچھا ایکنی کے حوالے دسے کہ ایکنی کیا ہوندی ہے یہ حوالے دسے حکیم صاحب یہ چیزیں جڑے داغ دھبے تھی دانے نکل آنے انہوں کو عام زبان ایکنی آتے ہیں تو یہ بھی ناقص کھانے تو بھی تھی سکتی ہے میک اپ تو بھی تھی سکتی ہے مقصد میٹیریل اچھا کہہ نہیں تو اندر بھی تھی سکتی ہے دوجا یہ کہ سب تو سارے کمی رہ رہی ہے اصل پانی بہت گھٹ پینے خصوصاً سردیاں تو سمجھتے پانی کی سب ضرورت ہی نہیں حالانکہ سردیاں بھی اتنی ضرورت ہے جتنی گرمی کی ضرورت ہے اصل سردیاں اپنے پانی کی کمی رکھیں نا جلد خشک تھی خشکی نال وہ کافی سارے جلد بیماریاں ظاہر تھی ویسے ٹھیک ہے تو الرجی یا ایکنی کی کوئی خاص وجہ ہے تھی وہاں کیوں تھی ہے خاص طور پہ خواتین کی گل کرنے ہیں تو انہیں کوئی زیادہ تھی ہے کیا وجہ ہے کوئی ایک تو میں دسا تھا انہوں نے زنانہ بیماریاں دی بھی وجہ تو تھی دوسری وجہ یہ ہے کہ میک اپ زیادہ استعمال ہوں تو خیر مرد بھی استعمال کریں لیکن زیادہ تر تو ڈٹھا سی میک اپ کے معاملے عورت جی تھوڑی جی ان معاملے زیادہ اپنا خیال رکھیں گے تو سلسلہ کار ہوں رہے تو ان وجہ تو ان کے بد اثرات جڑے نا وہ بحث بنتے ہیں ان چیزوں میں کھاون پینے والے چیز احتیاط کیا نہیں ہوتی سب تو پہلے بل انہیں ٹرنا کیا نہیں کھا کے بیٹھے رہنے جتنا بیٹھی بس بیٹھی ٹھیک ہے یعنی غیر معیاری جڑے میک اپ کے پروڈکٹس ہیں انہوں کا استعمال ہے اکثر خواتین فیشیل بہت زیادہ کریں کریموں کا استعمال بہت زیادہ کریں پر جو کیمیکل کا استعمال ہوتا ہے سمجھتے ہیں کہ شاید سارا چہرہ جڑا ہے سونا لگ سی اصا کھیلے سو یہ نہیں پتا ہوتا کہ اصل جب فیشیل کروے پے ہیں
غیر معیاری فیشل کریما استعمال کرنے پے ہیں ان کی وجہ بھی تھی سکتی ہے؟ بالکل ان یہ وجہ ہے، بلکہ میں تے آٹھا کہ کرشید ارکے گلاب ہے بڑا اچھا سلسلہ انہاں دا، اور ارکے گلاب تے میں چہرے دی شادابی واسطے ارکے گلاب بہت بہتر ہے، انہوں نے اچھا سلسلہ ہے انہوں کا، اور عام سمن تو پہلے تھوڑا جہا اگر وہ لا گنن انہوں نے منہ دھو گنن تے ویسے بھی اگر کاٹن والے سویب بنا کے اپنے اکھی شکی تے میک اپ ان صاف کریں تے میرا خیال ہے کہ ان بد اثرات تھوڑے جہے گھٹ تھی سن میک اپ دے بھی۔ اچھا اور سوچو کہ حکیم صاحب کہڑے عناصر ہیں جن کی وجہ نال جلد دے مسائل وچ اضافہ تھیندے تھے اگر وہ بھی دسے سو ساکو؟ وہ یہ جی ایک تے پہلی گال ہے کہ کھاون پیون، ٹھیک ہے، ہاضمے دی کمزوری، نیند دی کمی، کئی چیز دا برڈن، ٹھیک ہے، تھکاوٹ، یہ سارے چیزاں جڑے نا یہ اندا موجب بن دیں۔ ٹھیک ہے، یعنی تاری جڑی لائف سٹائل ہے اگر وہ جڑا ہے کمفرٹیبل نہ ہو سی تو سب وقت پہ کہنا سمسو، اپنی نیند پوری نہ کرے سو، یا ڈپریس آسو، ہر پریشان داسو تو وال پریشر ہو سی، وال کبھی جڑی ہے یا جلد کو صاف نہیں رکھیں گے تو وال تک جلدی مسائل تھی سکتے ہیں۔ بالکل ان صفائی دا خاص خیال رکھنے، اور جب پانی دا میں ول لگسا پانی زیادہ استعمال کرو کیونکہ 65% جسم میں ویسے ہی پانی ہے، انہیں ان کی کمی جہی ہے نا جلد زیادہ بیماریاں جلد جڑے تو خشکی کی پار تھی، اگر تو ان کی خشکی ختم کی رکھے دے تو انشاءاللہ وہ بیماریاں گھٹ تھی۔ تو وہ لوگ جڑے حکیم صاحب زیادہ چکنائی استعمال کریں اکثر بچیاں جڑے ہیں تک پتہ چٹپٹے چیزاں کھانے تھے، مسالے دار چیزاں کھانے، اور ایکٹی بھی سب سے زیادہ ہنا کے تھیندی پئی ہوندی تھے۔ یہ وجہ بھی یہ وجہ بھی یہ بنتی ہے کیونکہ میں تو یہ قابل کہہ نہیں ہوتا اندر وال بد اثرات جڑے ہیں وہ چہرے تے جسم تے وال نمایاں تھی، کیونکہ میدے جو تسا کھاونے تلے ہوئے چیزاں کھانے پے ہوئے یا تسا ناقص چیزاں کھانے پے ہوئے اندر اثرات تواڈے چہرے تو ظاہر تھی۔ بالکل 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 ہاں تو یہ تھوڑا جہا احتیاط کرنی چاہیے، انہوں کو کھاون پیونے چ تھوڑا جہا اعتدال رکھنا چاہیے، اور تھوڑا جہا ایک جڑا میں ول آکساں کہ تھوڑی جی ایکسرسائز کرن، کھا کے بہ نہ ونن، تھوڑا جہا ٹرن پھرن۔ ٹھیک ہے، اور کولڈ ڈرنکس اوائڈ کریں تھے، جنک فوڈس جڑا ہے انہیں استعمال گھٹ کر دیں تھے، یعنی کہ آپ لائف سٹائل کو بدلنے کی ضرورت ہے۔ غیر معیاری جڑے خوراک کھاندے پے انہیں فوڈ کھاندے پے انہیں وہ کوئی بہتر کہ گھر بنا کے جو ہے اپنے ہاتھ میں تیار کرتی والا سا کھاؤں خوراک ہو زیادہ بہتر ہے۔ ان دے چ کوئی شک ہے نہیں سی، گھر والے چیزاں جڑے ظاہر یقینا تواڈے ہاتھ نال بنے تو پتہ ہوندے دے کتنا کیڑا مٹیریل کتنا پاتے، ایک تے پتہ ہوندے، دوجا یہ ہوندے کہ اپنے جسم دے مطابق بنداؤں کو پا سکتے، ایروں تو تسا آکھ نہیں سکتے بے شے گھٹ پا یا مرچ گھٹ پا دے یا لون گھٹ ساڈے، مقصد یہ تو تسا آپ مینٹین کر سکتے، تو بہتر ہے کہ اگر گھر کا کھانا کھادا بنے تو وہ سب تو بہتر ہے۔ اچھا جلد وسائل واسطے آسان گھریلو ٹوٹکے اور یا احتیاطیاں جو ہیں وہ کیا کیا ہیں کچھ محاورے سے صاحب؟ ٹھیک تے صحیح دیکھو ساڈا ایک جویں سلسلہ مالک پاک نے نماز دا کیتے کہ وضو کرے نے تے ساکو منہ دھونے ول وضو ای پاروں ساکو بہت بہتر سلسلہ ہے کہ اگر لوگ ان کو سمجھ ہی نہ آتا ہے ایک تے ہاتھ دھوون ول کوئی شے کھاون پہلے ہاتھ دھونا، اچھا بہروں آنے کہ کم از کم اگر غسل نہیں کر سکتے تو منہ ضرور دھو کے سمن، ٹھیک ہے، آنے نال لے نہ تھی بھی بس آئے ہیں تو بس لیٹ بنے دی وہ منہ تے گرد و غبار ہوئے رہ گئی، وہ ظاہر ہے بد اثرات وال سامنے آنے ان پر تھوڑا جہا احتیاط یہ کرن بھی کھاون پیونے سب تو پہلے کھاون پیونے سے احتیاط کرن، اندر تو بعد یہ ہے کہ انہاں چیزاں اس کے آگے ٹھیک ہے۔ ایک تو مناسب ورزش بہت ضروری ہے، پانی کا تو ساتھ استعمال بہت زیادہ کرنا چاہیے، خوراک آئل والی جو چیزیں ہیں تلی ہوئی اشیاء جو ہے ان کا استعمال گھٹ کر دینا چاہیے۔ ان کے علاوہ اگر عمومی طور پہ دیتے ہیں کہ جلد پہ لوگ شہد ہے، الویرا ہے، بیسن کا استعمال اور ہلدی کا استعمال بھی کر رہے تھے تو اس طرح جلد کو تازہ رکھے نا، آرگینک چیزیں جو ہے استعمال کریں دے یہ چیزاں تو نقصان دہ ہیں بالکل، تو انہیں کافی سارے انہوں کو کمبائن کر کے کرشی والے نے کافی سارے میڈیسن بنائی ہیں جویں ہن جلد کیتے انہوں نے مصفین سیرپ ٹیبلٹ ہی انہوں نے ٹھیک ہے۔ ٹیبلٹ کا سب کو پوچھوں لیکن ایسا یہ جاننا چاہتے ہیں کہ گھریلو ٹوٹ کے جاننا چاہتے ہیں کچھ تو سر جسوں کے پاس کہ جویں کہ گھریلو مسئلے مسائل جو ہیں پریشانیاں جو ہیں اچھا انہوں کو بھی تو اپنے پہ حاوی کر دینے ہیں نا، تو ان کا اثر کیا ہو ساری اسکن پہ ہو فرسٹ ساری فیس پہ آ والا ساتھ ہے کہ ساری جی ایج ہی ہو ساری عمر کو زیادہ لگتی پی ہے اچھا اتنی عمر کے بعض لوگ ہوں کہ نہیں جی لکھ دیتے اچھا ڈٹھے ہاں غصے دے خوشی دے ہر اثر جڑا اثرات جڑے تواڈے چہرے تو ظاہر تھے بالکل ٹھیک ہے، ہر چیز دے اثرات چہرے تو ظاہر تھے ایویں ہی بدنما چیزاں دے بعد اپنا ناقص چیزاں دے کھاون دے اثرات بھی وہ چہرے تو ظاہر تھے بالکل ٹھیک ہے۔
ایک تے تھی گیا لیکن جلد بیماریاں بے بھی ہیں یہ نہیں بھی یہ صرف یہ ہیں اچھا خصوصاً بالوں کو میں ڈٹھے انہاں دے پیراں وچ انگلیاں وچ پیراں دی انگلیاں وچ فنگل انفیکشن تھی ویندے اے عموماً ڈٹھا گیا یہ واسطے یہ ہے کہ اگر میں ایک ٹوٹ کر دسنا اگر کریں تو انشاءاللہ میں ڈٹھے آزما کے ڈٹھے تو کافی سارے لوگوں کو ان کا فائدہ ہی ہے کہ اگر رات کو تھوڑا جہا سوندے ٹائم تھوڑا جہا تیل لا کے سرسوں کا تیل لا کے اندر اتنے تھوڑی جی مہندی ساڑے میں تو وہ رات کو پیروں کو بڑی ہلکا جب کپڑا لپیٹ کے تو سنتے ہیں تو انشاءاللہ سویرے انہوں نے کافی سارے وہ بہتر اثرات نظر ٹھیک ہے اچھا حکیم صاحب کرشی دا ارکے گلاب جڑی خصوصیات ہیں وہ کیا ہیں جڑے کوئی باقی جڑے برانڈز ہیں تو مختلف بنی ہیں کہ کچھ یہ حوالہ دے سے صاحب کرشی رہی تے ہے کہ میں تو دسا ہی پہلے بھی یہ گزارش کی تھی کہ اس سونے دی کار پرکھ رکھے ہیں ہر چیز وچ ارکے گلاب چونکہ گلاب دی کار ہی چہرہ تھی ویندے اچھا یہ چہرے تے بھی لاونے تساں اچھا والی دے عام تساں بالوں کو پلا بھی سکتے وے والی دے ڈراپس اکھیاں چ پا سکتے وے ارکے گلاب انہاں دا ماشاءاللہ چہرے دی شادابی کیتے تے میں آدم او اچھی چیز ہے کہ اگر چہرے تے تساں مسچرائزر دے طور تے حالانکہ مسچرائزر ہی کہنا لیکن میں آدم یہ بھی اگر تساں ان کو این طور تے استعمال کرو بھی تساں کاٹن نال چہرے کو صاف کر گندے وے یہ والا لیکن ان دے باوجود اپنا اے استعمال کرے سو تو انشاءاللہ چہرے دی شادابی تہاڈی قائم رہ سکے ٹھیک ہے اچھا حکیم صاحب یہ دسو سو کہ امراض جلد اور جلد شگفتگی واسطے کرشی دے کہڑے کہڑے ادویات ہیں کچھ وہاں دسے سو پہلے تو صحیح ارکے گلاب میں ان کو بہت زیادہ ریکمینڈ کرے سا کہ ارکے گلاب تو استعمال کرنا اگر اندرونی تو تھوڑے جے نقص کیونکہ اندروں ہی بہر آندی چیز نقص تو اندر ہوندے اچھا اندر واسطے تو سب مصفین سیرپ پیندا جڑا تواڈے خون کو صاف رکھیں دے اندر گولیاں بھی ہیں یہ سیرپ بھی ہے ٹھیک ہے سیرپ میں دکھاونا چاہتا ناظرین کو کرشی کا مصفین بڑا اوکھا جو نام ہے لیکن جڑا بڑی کارآمد دوا ہے جو ٹیبلٹ بھی میڈن تھے اور لیکوڈ جو ہے سیرپ بھی ہے تو سا استعمال کرنا اگر زیادہ تر داغ چمبل وغیرہ ہے تو تسا دونوں چیزیں استعمال کر سکتے ہو ٹیبلٹ بھی استعمال کر سکتے ہو تے سیرپ بھی استعمال کر سکتے ہو ہاں جی ان دے علاوہ ان دی اپنا اکسیر جگر ہے اگر جگر دی وجہ تو تھوڑے جلد تے کوئی اثرات ہیں تو اکسیر جگر استعمال کرو ٹھیک ہے ہاں ٹھیک ہے اچھا ان دے علاوہ جڑا ہے لیمو دا رس جڑا ہے وہ گھن کے گلیسرین اور کرشی دا جناب بالکل ہلکے گلاب ہاں ان وچ ملا کے اگر بہترین ٹونر ہے تیرے واسطے سکن واسطے بالکل بہترین ٹونر ہے اچھا دوجا ایک تسا کرنا یہ شربت عناب بھی مل دے ٹھیک ہے عناب بہت زیادہ جلد کو اچھا رکھیں دے اچھا دوجا یہ ہے کہ خصوصاً جڑے وہ بیماریاں جنہاں کو ڈاکٹر صاحب آٹو امیون بیماریاں آتے ہیں ان میں اگر تسا شربت عناب دا استعمال کرنے تو انشاءاللہ تو آپ کو اچھے اثرات ہوندے نظر آتے ہیں اگر کرشی دا تسا اپنا شربت عناب استعمال کرنے ٹھیک ہے یعنی ان دے جو مصفین دے جو ٹیبلٹ ہیں زیادہ بیسٹ ہیں اگر کو زیادہ استعمال کرنے تو خون صاف تھی تو واقعی جلد دی رنگت بھی صاف نظر آتی ہے یہ دوہی کام میں سے ایک تے جلد کو بیماریاں کو بھی کور کریں لیکن حفاظتی بند بھی ہے کہ اگر تسا پہلے استعمال کرنے دے نا تو تسا جلد دے کافی سارے بیماریاں تو بچ لے دے یہ کوئی حفاظتی طور پہ تسا استعمال کر سکتے ہو مصفن سیرپ کو بھی مصفن کو لے ٹھیک ہے حکیم صاحب تھوڑے پھنسیاں تے کیل محاذے اور دیگر جو ہیں مطلب قریشی دے جو ادویات ہیں علاج بلکہ کیا کیا ہے کچھ اور دسے صاحب میں تو دسے تا ایک تے اکسیر جگر تسا استعمال کر سکتے ہو ان دے بعد شربت عناب استعمال کر سکتے ہو مصفن سیرپ ہے ارکے گلاب ہے یہ ساری چیزیں ماشاءاللہ تو اویلیبل ہیں ہر جات مل ویندے آسانی نال یہ تو استعمال کرنے معالج نال تھوڑا جا کنسلٹ کر کے تساں تے جڑے بھی تو کو ٹھیک ہے اچھا چاہے کو وقت دسو کہ کیڑے ٹائم جڑی ہے کیڑا سیرپ گھننے تھی کچھ نہیں ہمارا جیسے سا کو نا اچھا اگر تے زیادہ قریشی دے علاج دے ہونا جلدار کرنے تو تو سب چاہو کہ دسے سو کہ کیڑے ٹائم کیڑی شے گھنی کہ جڑی ادویات استعمال کرنے کرشی دے ٹھیک ہے دانت چمبل تے زیادہ تر تساں جڑا ہے تا شربت عناب کو استعمال کرنا ٹھیک ہے ٹھیک ہے ان کو پانی پا کے استعمال کرنا ادھا کپ پانی کے اندر 2 چمچ شربت عناب دے سٹو تو وہ تسا استعمال کر کے اچھا جڑے عام جلدی بیماریاں ہیں ان دے تسا مصفین سیرپ تے ٹیبلٹ دوویں چیزاں استعمال کر سکتے کچھ لوگ انہوں ٹیبلٹ نہیں کھا سکتے تو وہ سیرپ ٹائپ وچ گھن سکتے باہر دوویں بھی کرو تو یہ اچھا ہوندا اثر سامنے آسی ایک کہ دوجا ہے کہ ارکے گلاب تسا لازمی کو اپنی زندگی شامل کر کے کہ کرشی دار کے گلاب جڑا ہے یہ تسا اپنی جلد واسطے یہ لازمی تسا رات کو سمتے ٹائم تھوڑا جہا کپاہ نہ لا کے اپنے سویب جا بنا کے تو منہ تے تسا اپنے چہرے تے لا کے پرہیز کیا کرنی ہے پرہیز تلے چیزاں دا پرہیز کرو معدے کو صحیح رکھو ٹھیک ہے جلدی بیماریاں تو تسا بچ ٹھیک ہے موسم تو بچو ٹھیک ہے کہ موسمی اثرات جڑے ہیں
कपड़े अपने ढांप के रखो अपने जिस्म को। अच्छा खुसूसन गर्दो गुबार नाल जल्दी अमराज थींदे ठीक इन्ना तो भी खावण पीवण तो थोड़ा जा लाजमी कर ठीक है मुर्गन ते मुर्गन गज़ावां जेड़े तुर्श गज़ावां हैं तो परहेज करना जरूरी है क्या तुर्श भी इंदा चलो मुझे बन सकदा लेकिन मुर्गन गज़ावां ज्यादा इंदा मुझे बनदा। अच्छा हकीम साहब ये दसो कि कृषि के तमाम अद्वियात जो हैं गोल्ड स्टैंडर्ड मैन्युफैक्चरिंग के जरिए तैयार कीते वने थे हुन गोल्ड स्टैंडर्ड मैन्युफैक्चरिंग है क्या कुछ ई हवाला दसो। मैं पिछले प्रोग्राम में तो थोड़े जे इंदी बात थोड़ी दसाई कि परख नदी सोने दी कार है ठीक जिवें सोने को परखा वंदा हर शहर ये अपने अद्वियात पहले गिनन तो गिन के परचेज करन तो गिन के वालों दी मैन्युफैक्चरिंग वालों दी तरसील ये सारे काम जेड़े इन्हां दे ए सोने दी कार है गोल्ड दी कार है इन्हां दा हर काम जेड़ा है वो स्टैंडर्ड दा है डाउन नहीं थी अपने आप सोने दी कार परख रखे ने हर चीज विच ठीक है। अच्छा जैसे हकीम साहब कृषि की मसनूआत में कितों मिलते हैं और तफसील जड़ी है उन हवाला दसो नाज़रीन को कि कितों घिन सकते हैं कृषि के हुन ते ऑनलाइन भी हैं वैसे तो उवें पंसार स्टोर तो भी मिल सकते हैं दवाखाना तो भी मिलते हैं फार्मेसियां तो भी मिलते हैं अच्छे मेडिकल हॉल तो भी मिलते हैं सारे जगह तो हुन तो मिल जाते अवेलेबल हैं हर जाते ठीक है जरा ऑनलाइन भी घिन सकते हो कृषि www.krshishop.com ते वन के तुसा घर बैठे कोई भी जड़ी कृषि दी अत्यात प्रोडक्ट घिन सकते हैं सारे तो घिन सकते हैं ठीक है सारे मिलते हैं अवेलेबल वाले घर बैठे तो सब मंगवा सकते हैं आसानी नाल सही। थैंक यू हकीम साहब बहुत शुक्रिया तुसा वक्त देते हकीम जवेद हाशमी सारे नाल हम तक बहुत शुक्रिया ये नाल नाज़रीन से वेंदे पे छोटी जी वक्फे ते कथे ना वैसे सारे नाल राखो। वाह जी वाह जबरदस्त। सोबिया मलिक हमारे साथ हैं जिनको आपने सुना माशाल्लाह और बहुत बहुत प्यारा गाती हैं और माशाल्लाह सर की वसीयत की पहचान है जान है इनका एक अपना मुनफरिद अंदाज है जिसको लेकर ये चलती आ रही है। थैंक यू सोबिया बहुत बहुत शुक्रिया और स्पेशल नाज़रीन को दस देवा के कल अजरक दी है सर की सकाफत दा दी है क्योंकि कल साड़ी होती है छुट्टी तो ऐसे सोचे क्यों ना ए दी जरा है सराकी दी सकाफत दा एडवांस ही मना दिया वने बहुत सारे फंक्शन हैं अक्सर औकात साहब सालगिरह भी एडवांस मना दिंदे ते वल आप सकाफत दा दी ऐसा एडवांस क्यों ना क्या आखर है और सारे नाल सानल सराकी नामवर दानिश्वर हैं ते जहूद दरीचा साहब वेलकम खुश आमदीद क्या हाल है दरीचा साहब अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक तो स्पेशल मौके ते मिलदे हो बहुत शुक्रिया वक्त देंदे हो साकू बिल्कुल ईद ते सारे मकसद सजन एक बेक मिलते हैं अज साड़ी ईद का डी है खुशी का डी है सराकी सकाफत का डी है सराकी की सुजान का डी है वसेब की शनाख्त का डी है तो ईद का चंद्र दिस पवे तो वल सारे मकसद के खुश थींदन एक बे को मुबारक देंदन एक बे को भाकुल पाते मिलदन ते इवें समझो कि अज चंद्र दिस पे सवेरे ईद है सवेरे ईद का डी है सारे वसेब दे विच खुशियां होसन और खुशी दन झुमरा होसन एक बे को मुबारक होसन और ये नीली अजरक पाते सारे और मैं ये भी दसी वजा जो असारी मरकजी तकरीब जरिए जरा सारे असा रलते करेंदे पैसे सारे सराकी जमाता रलते करेंदे जमा थी सुकाल काल दे किथा जमा थी सो दसे सो असा तुसा असा इकट्ठे थी सो नवा शहर चौक ठीक है 10 बजे सवेले उथा एक्टिविटी हो सी सकाफती उनके बाद असा एक रैली की शक्ल मुल्तान टी हाउस वेसूं उथा मुशायरे और उथा वाल मकसद है कि जरना सकाफती कॉन्फ्रेंस है ठीक है सकाफती सराकी सकाफती त्यौहार जड़े मनावा दा मकसद क्या है क्यों असा मनाने आप क्या असा दिखाना चाहते हैं क्या दिखावना चाहते हैं क्या आपसे हवाले जी सकाफती त्यौहार ता सब तो वड़ा मकसद ही होए जब असा ईद की तारीख पढ़ते से ते जदा हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ घन है आप दी नबूवत का ऐलान था उथे बंदे दसिया गया कि भाई अरब दे विच एक खास सकाफती डी मनाया वेंदे जिंदे उते लोग खुशियां मनांदन गावण खेंदन और झुमरा पेंदन ते आपने ऐलान फरमाया कि असा उनके बदले दे विच एक तो ईद देंदे से गोया ईद भी जरन ना
وہ بھی سارے تہوار ہیں وہ بھی ساری مقصد ہے کہ اصا مسلمان دی ثقافت ہے ایویں ہی اساں جتنے بھی تہوار دیکھتے سے وساخی دا تہوار ہے سارے میلن سارے عرسن ایویں ہی اساں وسیب دے وچ بہت سارے جڑے تہوار ہیں سالانہ مستقل بنیاد تے تھیندن ثقافتی حوالے نال تا یہ تہوار سارے مناون دا ایک بے دے نال رل وسن دا ایک بے دے نال خوشیاں ونڈاون دا ایک بے دے نال رل تے جیون دا اور خاص طور تے کہ اساں یہ جو موقع دے تے ایک جویں تجدید عہد ہوندی ہے اساں عہد کرن دے سے کہ بھئی اساں رل وسنا ہے اساں ایک بے دے نال آونا ہے اساں رنجشاں بھلاونا ہے اساں ایک بے دے نال غصے بھلاونا ہے دشمنیاں ختم کرنی ہیں اساں سب انسان ایک سے سب برابر سے اور سب نال محبتاں ونڈاؤں محبتاں عام کروں تو یہ سارے تہواراں دا ایہو ہی مقصد تھیندے کہ اساں رل تے وسوں جویں خواجہ سیں فرمائے جو اکھیاں دے وچ قطر نہ آوے اکھیاں دے وچ قطر نہ آوے سارے سجن سمان دے سٹ تے ورد فرید ہمیشہ گیت پرن تے گاندے بندہ جڑا ہے وہ مقصد ہے کہ قطر نہ بڑھے بلکہ سجن بڑھے تاکہ ہر ایک دی اکھ دے وچ سما ونجے ایہو ہی سارے تہوار ہیں ایہو ہی سارے تہواراں دا مقصد ہے صبح ماشاءاللہ جتنا تسا سرائکی کلچر کو سرائکی ثقافت کو پروموٹ کریں تو کوئی شاید اتنا زیادہ ورک ملتان میں نہیں کریں گے سیدھی گال آسا صبح ہر فنکشن تے ہر جگہ جتنا اکٹھے تھینے ہیں اپنے ورثے کو کھین کے جو چلتے تو اتنا ضرور ہون دے ہو تو یہ پہلے بھی چیز پائے رہتے یا ہوں یہ چیز زیادہ آئی ہے کہ نہیں یار شروع کل اپنی زبان اپنے کلچر بہت پیار محبت ہے اور ان دے واسطے کلی میں نہیں میری جان ہی حاضر ہے اور میں ایک ہمیشہ اپنی زبان کو جتنا بھی اس میں پروموٹ کرے ٹھیک اور گیت گاؤں کی جیسے فرمائش کریں تو سب سے زیادہ ٹریک کی ہی ساکو آپ گیت سنے رہے تھے اور آپ زبان اچھی سنانے کی کوشش کریں بالکل ظاہر ہے جو ساری زبان ہے اور زیادہ تر ساری میٹھی زبان یہی ہے نا بالکل یہ جتنا سمجھو مطلب آدن ماکھی تے ساری ماکھی تو میٹھی زبان ہے سمجھو سارا دل ہے جگر ہے ساری یہ زبان ہے سریکی تے کہ ناصری نے ہن کل سمجھو ساڈا اے دینی ساری عید ہے اور کل انشاءاللہ تساں سارے نے مل کے 10 بجے نواں شہر چوک وچ اکٹھا تھی ونے اتھوں سارے ریلی دی صورت وچ اکٹھے تھی کہ ٹی ہاؤس وچوں اتھا صاحب کہ ناصر پروگرام سجے سو جمڑ تاڑی اسی مشاعرہ اسی موسیقی اسی اور سمجھو ساری شادی دا ڈیوی ہے عید دا ڈیوی اچھا صبح سرائکی سارے جڑے ہیں سرائکی روایات جڑے ہیں جڑے سارا کلچر ابھی تک کئی چیز جڑی بڑی سونی لگتی ہے تو دل آدھے کہ اچھا دوسرے لوگوں کو بھی دسوں کہ اچھا سرائکی لوگ کیویں ہیں کیوں دے ہیں کچھ دسے سو حوالے میں میرے کو سب تو زیادہ اپنی سرائکی کلچر بہت پیارا لگتا ہے اور اندے ہر شے جڑی مطلب ایک حقیقت واضح تھی نہیں اندے بندہ اپنا عکس دیتا پیا کہ واقعی ساری یہ اندے ہر حقیقت ہے ہر چیز ہے اور جو بھی یہ سچی ہے جھوٹی کہنا یعنی بناوٹی کہانی اصا لوگ آکھن دا مطلب جی شادی دا سارے رسماں ڈاڈے چنگیاں لگدیاں ہاں تے ڈاڈے سونے لگدے اساں جتنے بھی اندے وچ اساڈی تہذیب بھی ہے اساڈی تاریخ بھی ہے اور ایک رسم جڑی ہے تاں او دل موہن والی ہے سونی تاں او سونی ہے او لوگوں دی ریس کریں اساں ہن خاص طور تے مقصد ہے کہ ساڈا مہندی ہے ساڈا جگ ہے ساڈا گنڈھی ہیں اور خاص طور تے والا ساڈی جھومر ہے تاں یہ سارا جہن یہ بہو اعلیٰ چیزاں یہ ثقافت نال تعلق رکھیں دن کلچر نال تعلق رکھیں دن اور کل جڑا ڈیاں تساں سارے رل تے منیندے پیسے اندا ایک مقصد یہ بھی ہے کہ اساں اپنی روایات کو اپنی ثقافت کو اور اپنے آپ کو بلا ایک بار زندہ کرو اور زندہ کرنے اور باہروں کو دسنے اپنے جو ساری نسلیں ہیں انہوں کو بھی دسنا چاہیے کہ ساری ثقافت ہے کیا اور وہی قوما ترقی کر رہے تھے جی قوما آپ ثقافت میں جڑے رہنے جڑے تو ضروری ہے بالکل ہاں ثقافت بہت ضروری ہے اور خاص طور پہ ہوں نیلی اجرک کے یہ سارے تے اللہ کا انعام ہے اساں اپنی صدیاں دی تاریخ کو ایک باری بلا زندہ کیتے اور جڑی اجرک دی تاریخ لکھی گئی ہے وہ بھاویں سندھی اجرک دی تاریخ بھی ہے اندے وچ بھی یہ لکھا گیا کہ اے لفظ ازرک تو ہے اور جڑی ازرک دی سے ہے وہ جیم وچ کنورٹ تھی ہے
ਤੇ ओवल अजरक बड़ी है। अजरक का मतलब है नीला रंग। इनकी तारीख यह लिखी गई है कि जिवें अरब फौजा वादी सिंध का मरकज मुल्तान है, अरब फौजा आया तो लोग नीले रंग के चादर पाते हुए अरबियन देखते आख्या अजरक अजरक यानी नीला रंग और बहुत खुश थे। ते ओवल बाद से तब्दील थी ते अजरक बढ़ गई। गोया असा हूँ अपनी रिवायत को हजारा साल की तारीख को वला जिंदा किते और असा वो असल रंग अजरक का जरा नीला रंग है जरा नीला असा चादर पहनते हसे उनको दोबारा जिंदा किते और असारे वही गर्म इलाके अखी को भी छक दे। वल सारे इलाके था नीलकोट है, नीलगढ़ है, ये नील दी बरामद का सब तो बड़ा मरकज है साडा इलाका मुल्तान। ता एक इनको पूरी कायनात को जो आकाश और गगन कहते ता आसमान भी नीला है ते जमीन का जरा बुनियादी रंग है क्योंकि खुशकी का थोड़ा टुकड़ा है बाकी सारा पानी है। पानी का भी जरा बुनियादी रंग है वो नीला है। तो इन वास्ते ये अखी को भी हमदे और बहुत सोहना भी लगते। ये अल्लाह का साढ़े ते वसेब दे उत्ते वसेब दे लोगों दे उत्ते वसेब दे विच रहण वाले तमाम लोगों दे उत्ते बहुत बड़ा इनाम है। इन वास्ते वसेब विच रहण वाला हर बंदा भावे वो कोई जबान बुलेंदे तां ही को कबूल किते और ये आम थी है। अच्छा मुल्तान तो जी चीज बहुत ज्यादा मशहूर थी है और जितना भी लोग रहने थे कराची लाहौर फैसलाबाद जो शहर रहने थे कोई मुल्तान तो आंदा पिया हो मेहमान तो स्पेशल फरमाइश थी सोहन हलवा जरूर घन किया हुआ सारे वास्ते सारे वास्ते आम में जरूर क्योंकि आम बावन वाला है थिया आम सारा ज्यादा मशहूर है हलवा है थिया सारे तुझे खुद से मशहूर है तुझे एम्ब्रॉयडरी मशहूर है बहुत सारी चीजें हैं जेडे के इतने नाल ताल्लुक रखने सकाफत नाल जुड़त रखने इनाम है। हुण तुसां देखो जरा अंब है एक सारा अंब है जो मकसद है कि 400 कहंदे एक ना हुंदा है समर बहिश्त यानी बहिश्त दा फल ते जेरी बहिश्त है उनदे विच भी बाग हैं ये सारा खिता बहिश्त है साडा। दूजी गल है कि हुण तुसां खुसे दा नाम गिथे तिल्ले वाला खुसा इनका मतलब है कि ई वसेब दे लोगे सोने दे जुत्तियां पाते तिल्ले का मतलब है सोना। तो ई वसेब ना अमरीका पा सके न जापान पा सके और न चीन पा सके न रूस पा सके दौलत के बावजूद लेकिन ई वेले एक वक्त ई खिते दे लोग तिल्ले वाला खुसा पहनते हैं यानी वो खुसा जरा सोने के तारे नाल बढ़िया हुआ होंदा है। तो ई खिते दी अजमत दी भी निशानी है कदामत दी भी निशानी है कि ये समाज ये वसेब कितना अमीर है कितना मालदार है कि लोग सोने दे जुत्तियां पहनते हैं। अज तो सिर्फ हुण अलामत रह गई लेकिन उहले हकीकी माने दे विच हन ये बहु वड्डा वसेब है। तो मैं असरी ईद की भी गाल थी और शादी की भी थी खुशी की भी थी ते खास तौर पे ऐसा भी जरा जिक्र किते खुशियों का शादियों का अगर मेरी भी फरमाइश है और ऐशा बीबी भी कोई मकसद है कि इशारा कर रहे हो कि तो सोबिया को सजना गीत सुनना बिल्कुल। और कल जिवें समझो सारा सोबिया शुक्रिया अदा करे सो क्योंकि वक्त बिल्कुल कम है सारे प्रोग्राम का बहुत शुक्रिया ताड़ा मोहब्बत ताड़ा के साकुई काबिल समझे के आज सही था और मैं सेरा पेश करे शुक्रिया जी जी जरूर। अज खुशबू मचदी पई है मेरे सावल में दिलइए मेरे सावल में दिलइए अज खुशबू मचदी पई है मेरे सावल में दिलइए मेरे सावल में दिलइए अज खुशबू मचदी पई है मेरे सावल को क्या लोड़े मेरे सावल को क्या लोड़े नीले रंगा दी क्या थोड़े नीले रंगा दी क्या थोड़े मन में धी पेरे पइए मेरे सावल में दिलइए मेरे सावल में दिलइए
अज खुशबू मचदी पई एक कलियां लोई मेंदी एक कलियां लोई मेंदी बल महकूंदे पेरेंदी बल महकूंदे पेरेंदी रच गई है धुम मच गई है मेरे सांवल में दिलई